الحمد لله الذي له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لنا من دونه من ولي ولا نصير الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه وهو كما أثنى على نفسه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الحج المبرور ليس له الجزاء إلا الجنة أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم میرے محترم بھائیوں اور بہنوں اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک مبارک سفر کے لیے قبول فرمایا ہے حج آدم علیہ السلام سے شروع ہوا ہے عبادات میں کوئی اجتہاد اور عقل نہیں جیسے اللہ نے کہا ہے ویسے کرنا ہے نماز اپنی عقل سے ہم معلوم نہیں کر سکتے روزہ ہے حج ہے عبادات میں جیسے آسمان والے نے بتایا اور جیسے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھلایا بس ہم نے وہ کرنا ہے باقی چیزوں میں معاملات ہیں زندگی کی باقی ضروریات ہیں اس میں زمانے کے لحاظ سے سوچ بچار بھی ہے تبدیلی بھی ہے اجتہاد بھی ہے ان عبادت اسے کہتے ہیں جس میں بس جو اللہ نے کہا جو اس کے نبی نے فرمایا کر کے دکھایا ویسے کرنا ہے آدم علیہ السلام سے عبادات کا سلسلہ شروع ہوا ہے نماز بھی تھی روزہ بھی تھا حج بھی ہے زکاة بھی ہے تو اللہ تعالیٰ نے حج کو فرض قرار دیا لیکن اس کا فرض ہونا جیسے بیان کیا ہے وہ سب سے جدا ہے نماز کو فرض قرار دیا ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا ایمان والوں پر نماز فرض ہو گئی اس میں کہیں اللہ کا نام نہیں آیا فرض اللہ ہی نے کیا ہے اقیم الصلاۃ و آت الزکاۃ نماز قائم کرو فرض ہے زکوٰۃ ادا کرو مال والوں پر زکوٰۃ فرض ہے کتب علیکم الصیام تم پر روزہ فرض ہے نماز کو فرض کیا ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا اس آیت میں اللہ کا نام نہیں کتب علیکم الصیام روزے تم پر فرض کیے گئے کرنے والا اللہ ہے نماز تم پر فرض ہوئی اللہ نے کی آت الزکا زکاة دو اللہ نے حکم دیا لیکن جب اللہ نے حج کو فرض کیا تو سب سے الگ عبارت استعمال فرمائی وللہ ایک تو وللہ سب سے پہلے نام ہی اپنا شروع کیا وللہ کتب علیکم الصیام وللہ ان الصلاۃ وللہ اقیم الصلاۃ اور وللہ آت الزکاۃ وللہ میں نے تقابل کر کے آپ کو بتایا تاکہ آپ کے سامنے ہو کہ دونوں میں فرق ہے بہت بڑا ایک فریضہ ہم پر اللہ تعالیٰ لاگو کرنے والا ہے اور نام ہی اپنا شروع کیا وللہ پہلا نام ہی اللہ کا ہے کہ یہ سب کچھ کس لیے ہے کہا بھئی اللہ کے لیے ہے ایک مطلب دوسرا مطلب کیا ہے وللہ آپ سب سے پوچھیں گے آپ بھی بتائیں گے حج کرنے جا رہے ہیں حج کرنے جا رہے ہیں لیکن وللہ اللہ کے لفظ سے شروع ہونے میں ایک اشارہ ہے کہ آپ لوگوں سے یوں کہو ہم اللہ کی ملاقات کے لیے جا رہے ہیں اللہ نے بلایا ہے تو ہم ملاقات کے لیے وللہ اللہ کے لیے جا رہے ہیں دو
تیسرا حج مشقت کا سفر ہے، چاہے آپ کو یہ کتنی سہولتیں دیں حج مشقت کا سفر۔ تو وللہ میں تیسرا مطلب یہ کہ میرے بندے بندیوں، جب مشقت آئے نا، محبت کا راستہ یوں ہی طے ہوتا ہے، یہ مشقتوں سے طے ہوتا ہے، تو یوں سمجھنا یہ اللہ کی ملاقات کی مشقت ہے، اور کیا چاہیے۔ ضرورت مند کسی بڑے صاحب سے ملنے کے لیے گھنٹوں دروازے پر بیٹھے رہتے ہیں، کوئی شکوہ نہیں کرتا، آج ملاقات نہیں ہوگی، اچھا جی کل آ جاؤں گی، کل دا ٹائم دے دیو، کل وے گا جی صاحب جی میٹنگ چینج، تسی پرسوں آوے آ جاؤ۔ یہ بڑے تاجر، ان کو روز کے تجربے ہیں، ان کے کام جہاں پھنستے ہیں وہاں یہ گھنٹوں بیٹھے رہتے۔ تو حج میں بھی رکاوٹیں آتی ہیں، ویسے تو حج اپنی ذات میں ہی مشکل عمل ہے، مشقت والا ہے، اور اب رش کی وجہ سے اور مشقت بڑھ جاتی ہے۔ وہ جو چند دن ہیں حج کے، باقی تو اب سہولت اللہ کا فضل، اب مدینے میں بھی آپ اچھی رہائش ہوگی آپ کی، مکہ میں بھی، حج کے پانچ دن مشقت سے بھرپور ہوتے ہیں۔ تو وللہ ہے کہ میرے بندے بندیوں، پھر اپنے وہ گروپ والوں کو گالیاں نہ دینا، بلکہ میرے اس وہاں بیٹھ کے دعائیں مانگنا کہ اللہ تیری ملاقات کو آئے تھے، یہ مشقت ہے، اپنی دعائیں مانگنا شروع کر دینا، کہ وہ گھڑی قبولیت کی ہوتی، کہ تم اللہ کے لیے مشقت اٹھا رہے ہو، اللہ کی رحمت تم پر متوجہ ہوتی۔ وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فان اللہ غنی عن العالمین۔ عجب عجب طریقے سے اللہ نے حج کو فرض کیا ہے۔ وللہ، کہاں جا رہے ہو؟ اللہ کی ملاقات۔ حج کس لیے ہے؟ اللہ کے لیے ہے۔ مشقت کس لیے ہے؟ اللہ کے لیے ہے۔ تو اپنی نام سے شروع کر کے اس عمل کی عظمت کو عرشوں تک پہنچا دیا۔ پھر آگے کہا علی الناس، علی المومنین نہیں کہا، علی الناس، حالانکہ علی المومنین ہے، اور علی المومنین میں بھی صرف مالدار ہیں، اور مالداروں میں بھی صرف صحت مند ہیں، نہ بیمار مطلوب ہیں نہ غریب مطلوب ہیں۔ اور مالدار ہو کے بھی اگر تکلیف آ گئی ہے تو وہ بھی مطلوب نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے بجائے علی المومن وللہ علی المومنین کی بجائے وللہ علی الناس، اس علی الناس سے سارے لوگ مراد نہیں، ایمان والے مراد ہیں، ایمان والوں میں جو مالی طاقت رکھتے ہیں وہ مراد ہیں، اور جو صحت مند ہیں جانے کی طاقت رکھتے ہیں وہ مراد ہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے وللہ سے اس کو اتنا خوبصورت کر کے پیش کیا ہے کہ گویا پوری دنیا کے انسانوں کے اندر طلب پیدا ہو گئی کہ یار اللہ سے ملیں، اللہ سے ملاقات کریں۔ خطاب صرف ایمان والوں کے لیے، لفظ وللناس، وللہ علی الناس، ساری دنیا کے ایمان والوں آ جاؤ، بیمار ہو صحت مند ہو آ جاؤ، اے پوری دنیا کے کافروں تم بھی کلمہ پڑھ لو، آ جاؤ اپنے رب کی ملاقات کرو۔ اتنا خوبصورت کر کے اس کو پیش کیا ہے۔ حج البیت، یہ میرے گھر کا حج کرنا، حج ارادے کو کہتے ہیں، اللہ کے گھر جانے کا نام حجہ کا لفظ ہے، ارادہ کرنا، ارادہ کرنا، لفظ کا مطلب ارادہ کرنا۔ پھر اس لفظ کو خاص کر دیا اللہ کے گھر جانے کا ارادہ کرنا، تو اس کو حج کر دیا۔ تو یہ اتنی خوبصورت چیز ہے کہ اللہ نے پوری، ایک تو آیت کو بہت خوبصورت طریقے سے شروع کیا، پھر پوری دنیا کو مخاطب کیا کہ آ جاؤ ایمان والے، آ جاؤ مرد عورت بوڑھے جوان بھی آ جاؤ، غیر مسلم کلمہ پڑھ کے آ جاؤ۔ حج البیت ابتدا اس طرح کی ہے، اور انتہا میں پھر اللہ تعالیٰ نے استثناء کر دیا، ٹھیک ہے بھائی، سارے نہیں کہہ رہا ہوں، سارے نہیں کہہ رہا ہوں، من استطاع الیہ سبیلا، جو آ سکتا ہے صحیح ایمان والا، یہ شرط ہے، اور آنے کی طاقت ہے، صحت بھی ہے پیسہ بھی ہے، وہ ضرور آئے اور میرے گھر کا دیدار کرے، مجھ سے ملاقات کرے۔ آیت کا شروع اتنا خوبصورت ہے، اور اتنی اللہ کی طرف سے
اللہ کی طرف سے اتنا مطالبہ کیا گیا ہے کہ یہ شک پڑ سکتا تھا کہ شاید اللہ نے ساڑی لوڑ پہ گئی، یہ شک پڑ سکتا تھا کہ شاید اللہ کو ضرورت پہ گئی بھائی گھر وے لوگ ہے کوئی آوے، تو آگے اللہ نے کہا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ لَغَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ، یہاں کفر سے مراد کفر نہیں ہے، فَمَنْ كَفَرَ جو نہ آئے، جو نہ آئے یعنی پیسہ بھی ہے صحت بھی ہے سفر بھی آسان ہے پھر بھی نہیں آتا ہے، تو تمہارے رب کو صرف تمہاری نہیں عالمین میں سے کسی کی بھی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ اس آیت سے پچھلے مضمون کو صاف کیا کہ میں تمہیں محبت کی وجہ سے بلا رہا ہوں، کوئی ضرورت کی وجہ سے نہیں بلا رہا، میری محبت ہے آؤ میرے گھر آؤ۔ اور ابراہیم علیہ السلام جیسی ہستی کو میزبان کر کے کھڑا کیا، وہ آیت مجھے ہمیشہ حیران کر دیتی ہے کہ اللہ نے کہا اذن فی الناس بالحج، ابراہیم اعلان کر، اعلان کر لوگوں کو کہہ کے آئیں، کہا یا تو رجالا وعلا کل ضامر یاتین من کل فج عمیق، قیامت تک کے لیے اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو حج کرنے والوں کا میزبان بنا دیا ہے کہ تو میزبان ہوگا، یا تو کا، یا تو کا، تیرے پاس آئیں گے تم میری طرف سے میزبان، جیسے صدر کو ملنے جاؤ تو جاتے ملاقات نہیں ہوتی، پہلے اس کے پرنسپل سیکرٹری سے ملاقات ہوتی ہے، پھر وہ آپ کو بٹھاتا ہے، پھر وہ ارینج کرتا ہے، پھر آپ کو لے کے جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جد الانبیاء 4000 نبیوں کے باپ، 4000 نبیوں کے باپ ابراہیم علیہ السلام سے کہا تو اعلان کر کہ لوگ میرے گھر آئیں، یا تو میرا پرنسپل سیکرٹری بن کے ان کا استقبال کرے گا، اور طاہر بیت للطائفین والعاکفین والرکع السجود، اور تو اور تیرا بیٹا اسماعیل دونوں مل کر میرے معزز مہمان آ رہے ہیں میرے گھر کو صاف کرنا۔ عام لوگ تو روز ہی ملنے جلنے آتے رہتے ہیں تو ہم کو خاص خیال نہیں کرتے، جب کوئی خاص مہمان آنے والا ہوتا ہے تو سارے گھر کی صفائی ہو رہی ہوتی ہے، ہر چیز کی جھاڑ پھونک ہو رہی ہوتی ہے کہ بھائی آ رہے ہیں جناب آ رہے ہیں، جب کوئی خاص مہمان آنے والا ہوتا ہے تو ڈیکوریشن کی جاتی ہے، جیسے آپ لوگ آ رہے تھے تو نہیں آپ کے لیے ہوٹل والوں نے ڈیکوریشن کی ہے۔ تو میرا اللہ کہہ رہا ہے کہ ابراہیم اسماعیل میرے بڑے خاص مہمان آ رہے ہیں، جو اللہ کے گھر جا رہا ہے اللہ کا خاص مہمان ہے، میرے بڑے خاص مہمان آ رہے ہیں، تم دونوں باپ بیٹا اسماعیل محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا، اور ابراہیم ادھر بھی دادا اور ادھر 4000 نبیوں کے دادا، دو باپ بیٹے عظیم ترین نبیوں رسولوں کو اللہ نے کہا میرے مہمان آ رہے ہیں گھر صاف کرو، گھر صاف کرو۔ وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، بہت خوبصورت آیت ہے حج کو فرض کرنے کے لیے، اور بہت خوبصورت آیت ہے حج کی تھکاوٹ کا علاج۔ یہ آیت ذہن میں ہوگی تو اب لوگ یہ ٹور والوں کو گالیاں نہیں دو گے، اللہ سے باتیں کرو گے کہ جب اللہ کی نسبت پر آدمی تھکتا ہے تو محبت بڑھتی ہے، دعا کی طاقت بڑھتی ہے اور اللہ کی معرفت بڑھتی ہے اور اللہ کی طرف سے محبت پیدا ہوتی ہے۔ ویسے بھی حج اپنی اصل میں اللہ کی ملاقات کا نام ہے، یہ تھوڑی سی ترتیب ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اس کو کلمہ معرفت کہتے ہیں، پہچان کہ میری سخیرہ صاحب کی ملاقات ہوئی، پہچان ہو گئی، پہچان سے ایک مناسبت پیدا ہوتی، یہ پہچان آگے تعلق میں تبدیل ہو اس کے لیے دوسرا عمل ہے نماز، کہ نماز صلۃ بین العبد ورب، نماز بندے اور رب کے درمیان جوڑ پیدا کرتی ہے اور اس تعارف کو تعلق میں تبدیل کر دیتی۔ تعلق سے اگلا درجہ ہے محبت، تو مال کا خرچ کرنا، جہاں مال لگتا ہے وہاں محبت پیدا ہو جاتی۔ ایک صحابی نے عرض کی یا رسول اللہ موت سے ڈر لگتا ہے، کہا پیسے ہیں؟ کہا جی ہیں۔ کہا خرچ کر دے؟ کہ جہاں آدمی مال لگاتا ہے وہاں دل بھی لگ جاتا ہے، وہاں دل بھی لگ جاتا ہے۔ تو زکوٰۃ کیا کرتی ہے؟ وہ اس نماز والے تعلق کو محبت میں بدلتی ہیں۔ محبت سے اگلا درجہ عشق، محبت تقسیم ہو جاتی ہے، عشق تقسیم نہیں ہوتا۔
मोहब्बत बच्चे से भी है, बीवी से भी है, माँ से भी है, बाप से भी है, भाइयों से भी है, दोस्तों से भी है। लेकिन इश्क होता है जब ऐसा किसी एक से ताल्लुक़ फिर सबसे काट के रख दे, उसको इश्क कहते। ये जो आकाश बेल नहीं होती, वो पीली सी बेल जो दरख्तों पे चढ़ जाती, उसको अरबी में अशका कहते हैं। अशका, अशका इश्क से है। अशका का क्या मतलब है कि दरख्त उस पर आशिक होता है और हर शख्स उसी को खिलाता रहता है, खिलाते खिलाते खिलाते, खुद हरा भरा था लेकिन सूख के ईंधन बन जाता है, पर अपनी इश्क से बाज नहीं आता, जान की बाजी हार जाता है, इश्क से बाज नहीं आता, इसलिए उस बेल को अरबी में अशका कहते हैं। तो मकाम इश्क होता है कि जब आदमी एक चीज़ में फना हो जाए, तो रोज़ा, भूख और प्यास उस मोहब्बत को इश्क में बदलता है। फिर इश्क विसाल के बग़ैर उसकी आग ठंडी नहीं होती, दीदार और विसाल के बग़ैर आतिश इश्क सर्द नहीं होती। तो फिर उसके साथ हज को जोड़ा गया कि अब आशिक बन के आओ और अपने रब के दीदार को आओ। लिहाजा आशिक बन के आना है तो फिर आशिकाना लिबास पहन कर आओ, और पगड़ी उतारो, टोपी उतारो, कुर्ता उतारो, बड़े कीमती कपड़े उतारो। आप सिर्फ दो चादरें पहन के आओ और दीवाना बन के आओ। आशिक होते ही दीवाने हैं, तो दीवाना बन के आओ। जैसे दीवाने आते हैं, ऐसे तुम भी दीवाने बन कर आओ, अकलमंद बन कर ना आओ बल्कि मजनू बन कर आओ। सारी मस्जिदों में कहा आहिस्ता बात करो, अल्लाह से ज़ोर से मत बोलो, उदउ रब्बकुम तदर्रुअन व खुफिया, आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह से बातें करो। लेकिन जब अल्लाह के घर के करीब पहुँचो तो चीखो लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, चीख चीख पुकार के अलहज व फज। मेरे नबी ने फरमाया बेहतरीन हज क्या है, ज़ोर से लब्बैक कहना और खून बहाना, कुर्बानी कुर्बानी करना। तो सारा दीवानों वाला नक्शा कायम करवाया, सारा दीवानों का। कभी खुशबू नहीं लगा सकते, बीवी से कोई मोहब्बत का बोल नहीं बोल सकते, कंघी नहीं कर सकते, नहाते हुए साबुन नहीं लगा सकते, नाखून नहीं काट सकते, सर के बाल नहीं काट सकते, सर में जुएं पड़ जाएं, जुएं नहीं मार सकते। हमें तो अब मसला नहीं है ना कि हम तो चार घंटे में पहुंच जाते हैं। वो जो इहराम बांध के चलते थे दो दो हफ्ते में पहुंचते थे, तो उनके सर में और उनके लंबे लंबे बाल रखे जाते थे, उस ज़माने में जुएं पड़ जाती हैं, कि जुओं को नहीं मार सकते, खटमल चढ़ जाए नहीं मार सकते। किस लिए कि बस दीवाने बन करो और चीखते चिल्लाते हुए लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। लब्बैक का मतलब यह है कि या अल्लाह सारी ज़िंदगी बगावत की, आज सुलह करने आया हूँ। यह है लब्बैक का मतलब, कि पहले अपनी मान के चलता था, अब तेरी मानने आया हूँ। सारी ज़िंदगी अपने नफ्स की ग़ुलामी की, शैतान की ग़ुलामी की। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, मैं हाज़िर हो गया हूँ, मैं हाज़िर हो गया हूँ, अब तेरी मेरी सुलह है, ब मेरे पिछले माफ़ कर। इसलिए मेरे नबी ने कहा कि आदमी जब हज करता है तो फिर वो यूँ निकलता है बाहर जैसे माँ के पेट से आज निकलो। हज की रियायत करते हुए जो हज कर लेता है, तो सफ़र मुबारक है, थोड़ी मशक्क़त का सफ़र है। अल्लाह के इस फरमान को, मेरी इस बात को याद रख, वलिल्लाहि अलन्नासि हज्जुल बैत मन इस्तता इलैहि सबीला। अल्लाह की मुलाकात है, अल्लाह बुला रहे। अब इसके साथ चंद एक बातें हैं वजाहत करने की। हमारे माहौल में एक बात चलती है कि हर साल हज करते हैं, पैसा ज़ाय करते हैं, ये पैसा गरीबों को दे दें, किसी की शादी करा दें। अल्लाह के नबी ने तो एक ही हज किया था। इस हद तक तो ये बात ठीक है, अल्लाह के नबी ने एक ही हज किया था। लेकिन क्या हर साल हज करना नापसंदीदा चीज़ है? अल्लाह के घर जाना नापसंदीदा चीज़ है? तो अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत से पहले हर साल हज फरमाया, चूँकि मक्के का कोई इंसान ऐसा नहीं था जो हज ना करता हो, और ख़ास तौर पर कुरैश, कुरैशी हो मक्के में हो, ये नामुमकिन था कि वो हज ना करे। हाँ, कहीं सफ़र में गया हुआ तो अलग बात है। तो ऐलान नबूवत से पहले कोई साल खाली नहीं जिसमें आपने हज ना किया हो, और
اعلان نبوت کے بعد کوئی سال خالی نہیں جس میں آپ نے حج نہ کیا ہو. اگر یہ حج وہ شریعت والا حج نہیں ہے, لیکن سنت ابراہیمی میں جو حج چلا آ رہا تھا اس میں بہت سی خرافات تھیں, ہمارے نبی وہ خرافات سے پاک تھے. آپ نے ہر سال حج فرمایا, ہر سال. خود ایک حج اس لیے کیا کہ 8 ہجری میں مکہ فتح ہوا, 8 میں جا کر حج فرض ہوا ہے, 8 ہجری میں مکہ فتح ہوا. آپ نے حج نہیں فرمایا چونکہ حج کی تاریخ میں نہیں آ رہا تھا, دوسری تاریخوں میں آ رہا تھا. عرب جو تھے وہ 10 دن بڑھا دیتے تھے سال میں, جس کی وجہ سے پورا کیلنڈر چاند کا گڑبڑ ہو جاتا تھا. 33 سال کے بعد جا کر تاریخیں خود اپنے اصل ٹائم پر آتی تھیں. تو جب آپ نے 8 ہجری میں مکہ فتح فرمایا تو حج 9 کی بجائے 29 کو آ رہا تھا, تو آپ نے حج نہیں فرمایا. پھر 9 ہجری میں آپ اسلامی حکومت پوری طرح قائم ہو چکی ہے, تو آپ نے 300 آدمیوں کا قافلہ دے کر صدیق اکبر کو اپنا نائب بنا کر حج کے لیے بھیجا, خود حج نہیں فرمایا چونکہ حج 19 کو آ رہا تھا. اور میں قربان جاؤں اپنے نبی پر کہ کس طرح آپ نے تدریجاً اس چیز کو موڑا, عبادت تک پہ صبر فرمایا. عبادت میں بھی جلد بازی نہیں, جو فرض ہے تدریج اور تربیت, اس کے بغیر جو بھی قدم اٹھایا جائے گا چاہے دنیا کا چاہے دین کا وہ ناکام ہو جائے گا. تدریج اور تربیت, ان دو کے بغیر کوئی بھی قدم دین کا اٹھائیں یا دنیا کا اٹھائیں ناکام ہو جائے گا. طاقت ہاتھ میں آ چکی تھی, مکہ فتح ہو چکا ہے, عرب مسلمان ہو چکا ہے. اگر آپ نافذ کر دیتے کہ بس یہ حج غلط ہے, شریعت قائم ہو چکی ہے, حج اپنی اصل تاریخ میں ہوگا, نہیں کیا کہ شاید کہیں عرب بپھر نہ جائیں, شاید کا سوال تھا. 2 سال حج غلط تاریخوں میں ہوا, خاموش. 3rd سال حج آٹومیٹیکلی 9 تاریخ کو آ رہا تھا, غلط تاریخیں صحیح ہوتے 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 10 ہجری میں حج اپنی اصل جگہ پر آ گیا. تو آپ نے حج کا اعلان فرمایا اور اس کے بعد آپ نے خطبے میں اعلان کر دیا کہ اب جو 10 دن بڑھائے جاتے تھے وہ ختم ہے, انما النسیء زیادۃ فی الکفر. تو آپ کو موقع ہی ایک ملا حج کرنے کا. ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلا سال جنگوں میں گزرا, اگلا سال حج کے لیے قافلہ لے کر گئے. عمر رضی اللہ عنہ کا زمانہ امن کا زمانہ تھا, 10 سال خلیفہ رہے, 10 سال حج کیا, کوئی ناغہ نہیں کیا. عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پہلے 11 برس امن تھا, 11 سال آپ خود حج کا قافلہ لے کر گئے. 12th سال آپ شہید ہوئے, اس میں آپ کو روک دیا گیا, نہیں کیا. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بننے سے پہلے بہت کثرت سے حج فرمائے, کتنے کیے کسی کتاب میں گزرا نہیں. خلافت آئی تو جنگوں کا زمانہ آ گیا اور آپ کی زندگی انتہائی دکھ درد بھری داستان ہے, اپنوں سے بھی بے وفائیاں دیکھیں, غیروں سے بھی, تو وہ حج کرنے کا موقع نہیں ملا. حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدینہ سے مکہ 20 حج پیدل کیے, 20 حج پیدل کی. کیا کہ مجھے شرم آتی ہے, میں اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں اور میں کبھی ایک دفعہ بھی اس کے گھر پیدل نہ گیا ہوں, کہ مجھے اس بات سے شرم آتی ہے. تو 20 حج پیدل کیے. تو کوئی اگر کسی کو اللہ توفیق دیتا ہے اور وہ جاتا ہے تو اس پہ یہ اعتراض نہیں کرنا چاہیے کہ یہ تو پیسہ ضائع ہو رہا ہے, یہ تو ایم ہی جا رہے ہیں. صدر پاکستان آپ کو ہر مہینے بلائے, جاؤ گے کہ نہیں جاؤ, نال فوٹو چھکا کے ہوگا, دیکھو میرا ہاتھ لگا ہوا ہے صدر صاحب دنال, اس اپنے ڈرائنگ روم میں سجاؤ گے. اگر اللہ تعالیٰ کسی کو ہر سال بلاتا ہے تو اس کے لیے سعادت کی بات ہے, اعتراض کی چیز نہیں ہے کہ یہ اس سے یہ کر دو, اس سے وہ کرو. حج پہ خرچ کتنا آتا ہے؟ 2-4 لاکھ, 5 لاکھ, 6 لاکھ, اس سے کتنے کو منصوبے قائم ہو سکتے ہیں. اور پھر جو یہاں خرچ کر رہا ہے وہ اللہ کے فضل سے یقیناً اور جگہ بھی خرچ کرتا ہوگا, یہ نہیں کہ کسی اور جگہ خرچ نہیں کرتا. اب اس نے کوئی اشتہار تو نہیں دینا کہ دیکھو بھائی میں یہ خرچ کر رہا ہوں. تو یہ ہمارے ملک میں تھوڑا سا اس بارے میں بعض حلقوں میں ایک نادانی پائی جاتی ہے کہ حج جیسے عظیم عمل کو اللہ کے نبی نے کوئی نہیں کیا, یہ جانا ایسے پیسہ ضائع کرنا ہے, ایسا نہیں کہنا چاہیے.
اللہ جتنی دفعہ لے عمرے پہ تابعو بین الحج والعمرہ، ایک حدیث بھی یاد آ گئی، آپ نے فرمایا حج اور عمرہ آگے پیچھے کرو، حج اور عمرہ آگے پیچھے کرو، کیا ہوگا جی؟ ینفیان الفقر والنفاق، یہ دو چیزیں تم سے دور کر دیں گے، ایک تمہاری منافقت ختم کر دیں گے، ایک تمہارے فقر کو ختم کر دیں گے، تمہارے نفاق کو ختم کر دیں گے. لیکن نبی نے فرمایا کہ جس کو اللہ نے رزق دیا، کشادگی دی، اور 5 سال تک وہ اللہ کے گھر نہ گیا تو اس نے اللہ تعالیٰ سے بے وفائی کی. اسباب بھی ہیں، طاقت بھی ہے، جا بھی سکتا ہے، پھر نہیں جا رہا تو اس نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ بے وفائی کی ہے. تو یہ اللہ کی توفیق ہے، جس کو اللہ بلائے تو اسے ضرور جانا چاہیے، اور پھر اپنے غریبوں پر بھی خرچ کرے، ناداروں پر بھی خرچ کرے، سب پر خرچ کرے، لیکن اس کو اس کے ساتھ جوڑ بٹھانا یہ بہت نادانی کی بات ہے. اللہ کے گھر کی حاضری نبیوں کی تمنا، ہر نبی نے اللہ کے گھر کا دیدار کیا. آدم علیہ السلام نے سینکڑوں حج کیے، بیت اللہ ہندوستان سے چلتے تھے اور بیت اللہ تک پیدل جاتے تھے اور جا کر اپنے حج فرمائے، یہاں تک کہ وہیں ان کا انتقال ہوا، وہیں کہیں ان کی قبر ہے، حرم کی حدود کے اندر ہی کہیں قبر ہے، اماں کی بھی وہیں اور آدم علیہ السلام کی بھی وہیں قبر ہے بعض اقوال کے مطابق. تو جس کو اللہ لے جائے وہ اسے اپنی سعادت سمجھے، اسے اپنی خوشبختی سمجھے. پھر حج کو اس کے ساتھ نہیں جوڑنا چاہیے کہ جو حج کر کے ہم دن تے چھریاں ہور وڈیاں کر لیں دن، تو باقیوں کے ہاتھ میں کون سے چھوٹی چھری، سارے بازار میں بڑے کاپے لے کے لوگ بیٹھے ہیں. جس نے حج کیا اس میں کوئی شک نہیں کہ حج کرنے والا حج نہ کرنے والا جب دکان پہ ہوتے ہیں تو دونوں کے پاس دوری دھار کا خنجر ہوتا ہے، اللہ سے ڈرتا ہے اور اپنی تجارت کو اپنی آخرت کا سبب بناتا ہے. ورنہ مجھے یہ دکھ درد اور گلہ ہے، اس میں حج کا کوئی مسئلہ نہیں، اس میں انسان بگڑا ہوا ہے. یا تو حج نہ کرنے والے سارے بہت بڑے دیانتدار ہوتے، ترازو ٹھیک ہوتے تو پھر کو حج کو گلہ دیتا، لیکن یہاں تو حج کرنے والا غیر حج کرنے والا، میرا سارا بازار ہی جھوٹ پہ چلا گیا ہے، بددیانتی پہ ہے، انتہا درجے کے ظلم و ستم پر ہے. تو اس میں نماز کو دوش دینا یا حج کو دوش دینا، دیکھو جی نماز پڑھ کے یہ کر رہے ہیں، داڑھی رکھ کے یہ کر رہے ہیں، حج کر کے یہ کر رہے ہیں، تو اگر کوئی آدمی حج نہیں کیا ہوا تو اس کے لیے بھی تو بددیانتی اجازت تو نہیں. کوئی شیو کراتا ہے تو اس کے لیے جھوٹ بولنا جائز تو نہیں ہوگا. ایک میرے دوست نے شیو کرا دی، میں نے کہا شیو کیوں کرائی؟ کہا جی سارا دن جھوٹ بولنا پڑتا تھا. تو میں نے کہا اب تو 2 گناہ ہو گئے، پہلے 1 کرتے تھے اب 2 ہو گئے. وہ لگ بندے 1 سے تو معافی ملی ہوئی تھی، اب 2 کٹھے کر لی. اور جھوٹ بولنے کا تعلق داڑھی سے تھوڑا ہی ہے، بھائی داڑھی ہے تو سچ بولو، داڑھی نہیں تو جھوٹ بولو. اس کا تعلق تو کلمے سے ہے، کلمہ پڑھنے کے بعد جھوٹ بولتے ہوئے شرم آنی چاہیے. ایک آدمی کہتا ہے جی داڑھی رکھ کے گناہ کریں تو بڑے شرم کی بات ہے. میں کہتا ہوں کلمہ پڑھ کے گناہ کرو تو شرم کی بات ہے. گناہ اور ثواب، جزا اور سزا، حلال اور حرام کا تعلق پگڑی سے نہیں، نماز سے نہیں، روزے سے نہیں، حج سے نہیں، داڑھی سے نہیں، کلمے سے ہے. کلمہ ایک ایگریمنٹ ہے کہ یا اللہ تیری مان کے چلوں گا، تیرے نبی کے طریقوں پر چلوں گا، پھر میں انسانوں کو خطا وطا ہو جائے تو معافی مانگوں گا، استغفار کروں گا. تو کسی کی برائی کی وجہ سے اس کی نیکی کو نہیں اچھالنا چاہیے. لو جی انہاں حجاں دا کی فائدہ، انہاں نمازاں دا کی فائدہ. میرا لگا تھا فمن یعمل مثقال ذرہ خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرہ شرا یرہ. میرے بندو ایک رائی کے برابر اچھائی کرو گے میں اس کی جزا دے دوں گا، برائی کرو گے میں اس کی سزا دے دوں گا. اور سزا میں کہتا ہے پھر جس کو چاہے معاف کر دوں، لیکن تمہاری نیکی، ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، تمہاری نیکی میں ضائع نہیں کروں گا. ہاں بعض گناہ ایسے ہیں جو نیکیاں اڑا کے لے جاتے ہیں، کوئی شک نہیں، ظلم ایک ایسا گناہ ہے جو نیکیاں اڑا کے لے جاتا ہے، اور بہت سے ایسے گناہ ہیں جو نیکیاں اڑا کے لے جاتے ہیں. حرام کا لقمہ ایک ایسا گناہ ہے جو نیکیاں اڑا کے لے جاتا ہے، لیکن اتنا پھر بھی ضرور ہوتا ہے کہ عمل نہ کرنے کی جو پکڑ تھی وہ نہیں ہو. ایک آدمی نے ساری زندگی سود کھایا لیکن نماز نہیں چھوڑی، تو اس کو نماز نہ پڑھنے کا عذاب کبھی نہیں ہوگا. نماز پر جو کچھ ملنے والا ہے وہ تو نہیں ملے گا، لیکن نماز نہ پڑھنے کی پکڑ نہیں ہوگی، نہیں ہوگی. حج کیا حرام پیسے سے کیا، اللہ کے نبی نے کہا ہے اس کا، اللہ آسمان سے کہتا لا لبیک ولا سعدیک، لیکن حج نہ کرنے کا عذاب نہیں ہوگا، حج نہ کرنے کا عذاب نہیں ہوگا.
حرام پیسے سے روزہ رکھا اور افطار کیا، روزے کی حاضری لگ گئی، اجر نہیں ملے گا، حاضری لگ گئی، نماز کی حاضری لگ گئی، حج کی حاضری لگ گئی، یہ اللہ کی شان کریمی ہے۔ اور پھر پتہ نہیں یہ کب توبہ کر رہے ہو، سارا معاف ہو جائے اور میں اعتراض کر کر اللہ کی نظروں سے گر جاؤں۔ میری بات غور سے سننا، جیسے آدمی زنا کر کے، شراب پی کے، سود کھا کے اللہ کی نظروں سے گرتا ہے، ایسے ہی لوگوں پر اعتراض کر کے اور انہیں حقیر سمجھ کے آدمی اللہ کی نظروں سے گرتا ہے۔ کسی پر اعتراض، کسی کی حقارت، کسی کی برائی، کہ یہ کوئی آدمی ہے، یہ کوئی مرد ہے، یہ کوئی انسان ہے، یہ کوئی عورت ہے، یہ جملے نہ بولا کرو بھائیو۔ تجھے کیوں فکر ہے اے گل دلے صد چاک بلبل کی، تو اپنے پیرہن کے چاک تو پہلے رفو کر لے۔ ہمارے استاد صاحب فرمایا کرتے تھے، جن سے میں نے تفسیر پڑھی، دھن رے دھنی اے اپنی دھن، پرائی دھنی کا پاپ نہ پن، تیری روئی میں چار بنولے سب سے پہلے ان کو چن۔ دھن رے دھنی اپنی دھن، او پرانی اردو ہے، بہرحال مطلوب اس کا یہ ہے کہ تیرے اپنے اندر چار بڑے بڑے عیب ہیں، تو انہیں ڈھونڈتا رہے، صاف کرتا رہے، تو اوروں کے عیب نہ دیکھا کر، تو اوروں کی کمیاں نہ دیکھا کر، تو اگر اپنے عیب دیکھے گا تو تمہیں وقت ہی نہیں، فرصت ہی نہیں ہے کسی اور کے عیب دیکھنے کی۔ تیرے اندر چار بڑی برائیاں ہیں، حسد ہے، کبر ہے، بغض ہے، ریا ہے، عجب ہے، یہ تیرے اندر چار بڑی چیزیں ہیں، ان کو صاف کرتا رہے تو تجھے اوروں کے عیب دیکھنے کی فرصت ہی کوئی نہیں۔ تو بھائیو، کسی کے گناہ کی وجہ سے اس کی نیکی کو دوش نہیں دینا چاہیے۔ پتہ نہیں اس کی نیکی اللہ تعالیٰ قبول فرما کے اس کا گناہ معاف کر دے، یا کسی وقت وہ توبہ کرے اس کا گناہ معاف ہو جائے اور وہ جنت میں چلے جائے، میں پکڑا جاؤں، میں تو ٹھیکیدار تھا اوروں کی برائیاں پکڑنے کا۔ تو اوروں پر تنقید کرنا، اوروں کو حقیر سمجھنا، اس سے اسی طرح توبہ کی ضرورت ہے جیسے سود سے توبہ کی ضرورت ہے، جوئے سے توبہ کی ضرورت ہے، جھوٹ سے توبہ کی ضرورت ہے، ایسے اس سے بھی توبہ کی ضرورت ہے۔ ہمارے نبی پاک کا میں تھوڑا سا آپ کو مختصر خاکہ حج کا بتا دیتا ہوں۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حج کا جب اعلان فرمایا، یہ 10 ہجری، تو اطراف سے قبائل جمع ہوئے، کوئی 12,000 کا مجمع اکٹھا ہو گیا مدینہ میں۔ 25 تاریخ کو بروز ہفتہ آپ نے نماز ظہر سے پہلے غسل فرما کے دو چادریں احرام کی نیت کے بغیر دو چادریں باندھ، کرتا بھی اتار دیا، تہمت بھی اتار دیا۔ سہارا ایک بستی ہے جو آج کل مسقط میں آتی، وہاں سے ایک کپڑا آتا تھا، اس کی آپ نے دو چادریں لیں۔ پھر آپ نے ظہر کی نماز کے بعد اپنے پورے قافلے کو لیا، ذوالحلیفہ جس کو آج کل ابیار علی کہتے ہیں، یہاں آپ نے آ کر قیام فرمایا، اور عصر، مغرب، عشاء اور فجر اور ظہر 5 نمازیں آپ نے یہاں ادا فرمائیں۔ اور یہ جبریل کے کہنے پر، اللہ کے کہنے پر آپ گزر رہے تھے کہ جبریل ہے کہ یا رسول اللہ، اللہ فرما رہے ہیں یہ پاک وادی ہے، یہاں آپ قیام فرمائیں۔ یہاں حضرت اسماء بنت امیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ہاں بیٹا پیدا ہوا، ابو بکر صدیق کے بیٹے محمد بن ابی بکر یہ پیدا ہوئے۔ ایک رات کے قیام کے بعد صبح آپ نے فجر کی نماز کے بعد غسل فرمایا، خوشبو لگائی، اپنے بالوں کو تیل لگایا، پھر شہد لگایا۔ شہد گوند کا کام دیتا ہے، چونکہ اب ننگے سر جانا تھا تو بال بڑے تھے آپ کے، شانوں تک آئے ہوئے تھے، تو آپ نے ان کو شہد لگا کے نا وہ کر دیا، جوڑ دیا، آپس میں جوڑ دیا۔ اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے آپ کو خوشبو لگائی، جسم پہ خوشبو لگا سکتے ہیں احرام سے پہلے، احرام کے کپڑے کو نہیں، جسم پہ خوشبو لگا سکتے ہیں احرام کی نیت کرنے سے پہلے، بالوں میں، مانگ میں آپ نے خوشبو لگائی۔ پھر اس کے بعد آپ نے ظہر کی نماز ادا فرمائی اور آپ اونٹنی پہ سوار ہوئے اور قبلہ رخ ہو کر آپ نے کہا، لبیک حجتاً اللہم لبیک، آپ نے حج کا احرام باندھا۔ تو جبریل آئے کہ یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں عمرے کو شامل فرمائے، عمرہ اور حج قران۔ حج کی 3 قسمیں، ایک حج افراد کہ ایک آدمی پہلے دن حج ہی کا احرام باندھتا ہے، ایک ہے حج قران کہ ایک آدمی پہلے دن عمرے اور حج کا اکٹھا احرام باندھتا ہے، ایک ہے حج تمتع کہ ایک آدمی عمرے کا احرام پہلے باندھتا ہے اور عمرہ کر کے فارغ ہو جاتا ہے، احرام اتار دیتا ہے،
پھر حج سے پہلے احرام باندھتا ہے حج کا، یہ حج تمتع ہے۔ ہمارے نبی نے شروع کیا افراد سے، تو اس پر امام مالک کا قول یہ کہ حج افراد افضل ہے۔ پھر اللہ کے حکم سے کیا حج قران، تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے کہ حج قران سب سے افضل ہے۔ مکے پہنچ کر آپ نے فرمایا کہ مجھے خیال نہ رہا، اگر مجھے پہلے خیال آتا تو میں قران نہ کرتا، میں تمتع کرتا۔ اللہ کی منشا تھی کہ حج اور عمرہ اکٹھا ہو، قران ضروری نہیں تھا، حج اور عمرہ اکٹھا تھا، ایک بدعت کا ازالہ تھا۔ عرب حج کے مہینے میں عمرہ کرنا برا سمجھتے تھے، اس کو دور کرنا تھا۔ تو مکے پہنچ کے فرمایا کہ اگر مجھے پہلے خیال آ جاتا جو آج میں دے، اب میں دے، لوستقبل تو من امری مستد برت، تو میں تمتع کرتا۔ تو امام شافی اور امام احمد بن حنبل اس قول کو لے کر فرماتے ہیں کہ حج تمتع افضل ہے، اس لحاظ سے تینوں ہی افضل ہیں۔ اور اصل افضل وہ ہے کہ حج کیفیت کا نام ہے، جس کی جتنی اعلیٰ کیفیت ہوگی اس کا حج افضل ہوگا، وہ افراد ہے، وہ تمتع ہے، وہ قران ہے، باقی تو ظاہری اعمال ہیں۔ جو کیفیت بنا لے گا اس کا حج سب سے افضل ہوگا۔ حج کی تین قسمیں، ایک حج افراد کہ ایک آدمی پہلے دن حج ہی کا احرام باندھتا ہے، ایک ہے حج قران کہ ایک آدمی پہلے دن عمرے اور حج کا اکٹھا احرام باندھتا ہے، ایک ہے حج تمتع کہ ایک آدمی عمرے کا احرام پہلے باندھتا ہے اور عمرہ کر کے فارغ ہو جاتا ہے، احرام اتار دیتا ہے، پھر حج سے پہلے احرام باندھتا ہے حج کا، یہ حج تمتع ہے۔ ہمارے نبی نے شروع کیا افراد سے، تو اس پر امام مالک کا قول یہ کہ حج افراد افضل ہے۔ پھر اللہ کے حکم سے کیا حج قران، تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے کہ حج قران سب سے افضل ہے۔ مکے پہنچ کر آپ نے فرمایا کہ مجھے خیال نہ رہا، اگر مجھے پہلے خیال آتا تو میں قران نہ کرتا، میں تمتع کرتا۔ اللہ کی منشا تھی کہ حج اور عمرہ اکٹھا ہو، قران ضروری نہیں تھا، حج اور عمرہ اکٹھا تھا، ایک بدعت کا ازالہ تھا۔ عرب حج کے مہینے میں عمرہ کرنا برا سمجھتے تھے، اس کو دور کرنا تھا۔ تو مکے پہنچ کے فرمایا کہ اگر مجھے پہلے خیال آ جاتا جو آج میں دے، اب میں دے، لوستقبل تو من امری مستد برت، تو میں تمتع کرتا۔ تو امام شافی اور امام احمد بن حنبل اس قول کو لے کر فرماتے ہیں کہ حج تمتع افضل ہے، اس لحاظ سے تینوں ہی افضل ہیں۔ اور اصل افضل وہ ہے کہ حج کیفیت کا نام ہے، جس کی جتنی اعلیٰ کیفیت ہوگی اس کا حج افضل ہوگا، وہ افراد ہے، وہ تمتع ہے، وہ قران ہے، باقی تو ظاہری اعمال ہیں۔ جو کیفیت بنا لے گا اس کا حج سب سے افضل ہوگا، چاہے وہ افراد ہو چاہے وہ قران ہو۔ وہاں سے آپ چلے، آپ کے ساتھ کوئی 12,000 کا مجمع تھا اور آپ ملل میں آپ نے قیام فرمایا، ملل سے نکلے اور روحا میں پہنچ۔ روحا میں کنواں ہے، وہاں میں گیا ہوں، وہاں کا پانی بھی پیا ہے۔ وہاں 70 نبیوں نے قیام کیا ہے حج کے دوران، حج پر جاتے اور آتے ہوئے وہاں اس خیم، وہاں آپ نے بھی قیام فرمایا، رات بھی ٹھہرے۔ اور اس اب انہوں نے وہ ایک موٹر لگا دی جس سے پانی باہر نکال آتا ہے، سعودی گورنمنٹ نے۔ روحا سے چل کر آپ آثایا پہنچ، آثایا سے عرج پہنچ، عرج سے ابوا پہنچ۔ ابوا پہنچے تو سامنے بستی تھی جہاں آپ کے سارے انتظام کیے گئے تھے رہائش کے، اور یہ قافلہ 12,000 کا اب 70,000 کا ہو چکا تھا۔ تو ابوا میں آپ کی والدہ کی قبر ہے، حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر مبارک ہے۔ تو آپ سڑک سے یوں ہٹ گئے، اندر پہاڑوں میں چلے گئے۔ تو اکثر مجمع تو نیا تھا، انہیں نہیں سمجھ میں آیا کہ اللہ کے نبی اندر کہاں جا رہے ہیں۔ چند ایک کو پتہ تھا کہ آپ کہاں جا رہے ہیں۔ تو آپ چلتے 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 ایک جگہ اپنے اونٹنی کو بٹھایا، کوئی وہ 70-80 فٹ اونچا پہاڑ ہے۔ سن 2000 میں اللہ نے مجھے بھی موقع دیا، میں نے قبر کی زیارت کی۔ تو وہاں سے آپ اوپر چڑھے، یہ اپریل کا مہینہ تھا، اور ماں کی قبر کے سرانے تشریف لائے اور یوں اپنے گھٹنے اٹھائے اور ہاتھ یہاں رکھے اور سر یہاں دیا، یہ پوزیشن بنائی جیسے چھوٹے بچے بناتے، اور پھر جوں سرانے بیٹھ کے رونا شروع کیا۔ گھنٹوں گزر گئے، اٹھنے کا نام نہیں لیا۔ صدمہ تو چند دنوں بعد بھول جاتا۔ میں اب اپنی ماں کے یاد میں رونا بھی چاہوں تو رونا نہیں آتا، اپنے باپ کی یاد میں رونا بھی چاہوں تو رونا نہیں آتا،
اور میرے نبی کو 57 برس گزر چکے تھے ماں کے گئے ہوئے، 6 برس کی عمر تھی جب آپ یہاں سے گزر رہے تھے، والد کی وفات کے بعد حضرت آمنہ گئی نہیں تھی مدینہ، تو ہمارے نبی 6 برس کے ہوئے تو انہوں نے حضرت عبد المطلب سے اجازت دی کہ میں خاوند کی قبر پہ جانا چاہتی، تو انہیں اجازت دے دی، تو یہ مام بیٹا اور ایک خادمہ ام ایمن، یہ تین افراد کا قافلہ مدینہ پہنچا. ایک مہینہ آپ نے وہاں قیام کیا وادی عقیق میں، وہیں آپ نے 6 برس کی عمر میں تیرنا بھی سیکھا. وہاں سے یہ واپس آ رہے ہیں، ابوا کے قریب پہنچے ہیں، ابوا بستی وہاں سے 10 میل دور ہے میرے خیال کے مطابق جو میں نے کیلکولیٹ کیا. تو وہاں اچانک موت کا وار ہوا ہے، جسے مجھے لگتا ہے جیسے ہارٹ اٹیک ہوا ہوگا، ہارٹ اٹیک ہوا، اچانک موت کا وار ہوا. اور وہ جیسے اللہ نے کروڑوں اربوں سال پہلی وہ جگہ طے کر رکھی تھی، وہ اوپر پہاڑ، ایسے سارے پہاڑ تو یوں ہیں لیکن وہ پہاڑ اوپر جا کے ایسے فلیٹ ہیں جیسے چوکور ایک فرش بنا ہوا تھا. وہاں یہ دردناک کہانی کا اینڈ ہوا ہے. اور حضرت آمنہ 25 برس کی عمر تھی، وہ بولا نہیں جا رہا تھا اور بار بار ایسے پہلو بدل رہی تھی، اس سے مجھے اندازہ ہوتا ہے کہ شاید ہارٹ اٹیک ہوا ہوگا. آخری لفظ بولا کہ کل حی میت و کل جدید بال وقد ولدت تو طہرا. جنگل میں 6 سال کے بچے کو چھوڑتے ہوئے مرنا اور 6 سال کے بچے کا جنگل میں ماں کو مرتے دیکھنا، اس خوبصورت ہوٹل میں آپ کیسے جان سکتے ہیں وہ اس جگہ کا درد جو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. اور میں ہزاروں دفعہ یہ قصہ سنا چکا ہوں، ہر دفعہ میرا آنسو بے قابو ہو جاتا ہے کہ میں وہاں پہنچ جاتا ہوں. زندگی سوری سفروں میں گزر گئی، ایسا سفر زندگی میں کبھی نہیں کیا، نہ وہ کیفیت نصیب ہوئی. بیت اللہ کے اندر 2 دفعہ گیا ہوں لیکن جو کیفیت حضرت آمنہ کی قبر پر تھی، اور جو اس وقت چونکہ میں نے تھوڑی تاریخ پڑھی تھی تو میں وہ ان دھندلوں کو میں اللہ کے نبی کا تڑپنا دیکھ رہا تھا، کیسے آپ ماما کہہ رہے تھے، اور پھر چاروں طرف ایسے کالے پہاڑ ہیں، خوف آتا. 1400 سال پہلے وہاں کیا ہوگا، میں تو سن 2000 میں گیا تھا تو خوف آتا تھا، کسی گائیڈ کے بغیر آپ جا بھی نہیں سکتے. اوہو بیٹا، ہر زندہ نے مرنا ہے اور ہر جوانی نے ڈھلنا ہے. مجھے لگتا ہے تیری ماں کا وقت آ چکا ہے، اور میں نے ایک بچہ جنا ہے جو ایک دن سارے عالم کو روشن کرے گا، سارے عالم کو پاک کرے گا. جیسے ماتھے کو پڑھ لیا ہو کہ کیا یہ بچہ آگے کیا ہے، کیا ہونے والا ہے اور جاننے کے لیے. شاید پتھر جوڑ کے دفن کر دیا یا کوئی گزرے ہوں گے ان سے مدد لی ہوگی، یہ عقدہ آج تک حل نہیں ہوا کہ کس نے وہاں مدد کی ان کو وہاں دفن کرنے میں، کوئی راہ گورا گزرے یا کیا ہوا اللہ ہی جانے، کتاب سے کوئی مدد نہیں ملی. نیچے اترے تو آپ ہمارے نبی نے پھر دوڑ لگائی اور اوپر چڑھ گئے. میرے نبی نے کہا جب تم پہ صدمے آئیں تو میرے صدمے یاد کرنا، تمہارے اپنے غم بڑے ہلکے ہو جائیں گے. تو آپ پھر بھاگ کے اوپر چڑھے. آپ اس بچے کا تصور کرو جس نے باپ دیکھا نہیں اور ماں ایک جنگل میں مری ہو، کوئی آسرا سہارا نہیں. جب ام ایمن اوپر پہنچی ہیں تو ایک دردناک منظر تھا، اللہ کے نبی ماں کی قبر کو چمٹ کر یوں اوپر لیٹے ہوئے تھے، قبر کو پتھروں کو ایسے ہی چمٹے ہوئے تھے. ام ایمن قریب آئیں تو آپ سنا، آپ کہہ رہے تھے ماں جی آپ کو تو خبر تھی آپ کے سوا میرا کوئی نہ تھا، آپ مجھے چھوڑ کے کہاں چلی گئی. او ہو ام ایمن نے اٹھانا چاہا، انکار کر دیا، کھینچ کے نیچے لائیں، کھینچ کے. اور
مکے تک کا راستہ یہ معصوم روتے روتے گزرا، روتے روتے، تو وہ 57 سال پرانا درد ابھی زخم بھرا نہیں، آپ اس پوزیشن میں بیٹھے اور اتنا روئے، اتنا روئے کہ سارا رواں رواں آپ کا آنکھ بن کے رو رہا تھا، وہ ساری داڑھی آپ کی آنسوں سے تر ہو گئی، اور آپ نے آگے جانے سے انکار کر دیا کہ میں آج رات اپنی ماں کے پاس ٹھہروں گا. اللہ آگے نہیں گئے، وہیں رات گزاری، حالانکہ وہاں تو میں دیکھ کر آیا ہوں، وہاں تو 10 آدمیوں کی جگہ نہیں، وہاں 60-70 ہزار آدمی ساتھ، میں سونے کی تو جگہ ہی کوئی نہیں، لیٹنے کی جگہ ہی کوئی نہیں، آپ نے رات وہیں گزاری. ایک دفعہ اس تمنا کا آپ نے یہاں نہیں، ایک اور مگر کہ اگر میری ماں زندہ ہوتی تو تم لوگ دیکھتے میں اس کی کیسی خدمت کرتا، میں عشاء کی نماز کے مصلے پر ہوتا اور میں سورۃ فاتحہ شروع کر چکا تھا، فرض نماز، فرض نماز، اور مسجد میں باجماعت نماز، اور میں سورۃ فاتحہ پڑھ رہا ہوتا اور ادھر سے آواز آتی بیٹا محمد، تو میں نماز توڑ کے کہتا لبیک ماں جی، میں حاضر ہوں ماں جی. وہ رات آپ نے وہاں گزاری، کیا رات تھی. اب وہاں سے چلے تو آپ عصفان پہنچے، عصفان تھے تو آپ نے کہا ابوبکر یہ کون سی جگہ ہے، کہا جو عصفان، کہا میں دیکھ رہا ہوں ہود اور صالح علیہ السلام گزر رہے ہیں اس وادی سے لبیک کہتے ہوئے حج کو جا رہے ہیں. عصفان سے آپ مرہ زہران پہنچے، پھر وہاں سے آپ صرف پہنچے، صرف میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ خیمے میں رو رہی تھیں، آپ نے فرمایا کیا ہوا، اللہ کی نفس تھی، لگتا ہے تجھے عورتوں والا عذر پیش آ گیا. کیا جی ہاں، کہ کوئی نہیں رو نہیں، اب تم عمرہ نہیں کرو گی بس حج کرو گی. پھر وہاں سے آپ تنعیم پہنچ، تنعیم میں آپ نے احرام کی چادروں کو تبدیل فرمایا، جو دو چادریں مدینہ میں زیب تن فرمائی تھی تنعیم اتار کر تو نہیں چاہ، اسی کپڑے کی. پھر مکہ کے ٹاپ سے آپ انٹر ہوئے اور بیر زی توا کے کنویں پر آ کر آپ نے قیام فرمایا، یہ ہے اتوار کی رات، 25 کو چلے اور 4 کی رات کو، یہ مہینہ 29 کا تھا، تو 4 کی رات کو آپ مکے پہنچ گئے. اتوار کو صبح آپ نے غسل کیا، خالی پانی بہایا اور عمرہ کے لیے تشریف لے گئے، تو صفا مروہ کی طرف سے آپ پہنچے، باب و بنی شیبہ کے سامنے آپ نے اونٹنی کو بٹھایا، تو بنو ہاشم خاندان خاندان کے بچے آ گئے، ان سب کو آپ ملے، کئیوں کو اونٹنی پہ بٹھا لیا، کئیوں کو پیار کیا، گلے لگایا، پھر ان سب سے ہو کر باب و بنی شیبہ، یہ باب و بنی عبد مناف تھا، آپ کے خاندان کا دروازہ تھا، اس سے آپ انٹر ہوئے، اور جب آپ فارغ ہوئے تو باب و بنی مخزوم سے آپ باہر نکلے، آپ نے جاتے ہی حجر اسود کا بوسہ لیا، پھر سجدہ کیا، پھر بوسہ لیا، پھر سجدہ کیا، پھر بوسہ لیا، پھر سجدہ کیا، پھر آپ رونے لگے، بہت روئے. اس کے بعد آپ طواف شروع فرمائے، تیسرے یا چوتھے چکر میں آپ نے پانی بھی پیا، اور حضرت عمر سے فرمایا کہ عمر حجر اسود کے بوسے پہ لڑائی نہ کرنا، جگہ ملے تو لے لینا، جھگڑا نہ کرنا، جیسے ہمارے نادانی میں لوگ وہاں عورتیں بھی ایسی حماقت کرتی ہیں کہ ایک سنت عمل کے لیے فرض چھوڑ دیتی، کہ مرد عورت کا یوں آپس میں اختلاط، یہ اس سے بچنا فرض ہے، اور وہ ایک سنت کے لیے گھس رہی اور لڑائی جھگڑے فساد، قریب بھی نہیں جانا چاہیے. اللہ کے نبی نے استلام کیا، جب رش ہو گیا تو آپ کے پاس ایک لکڑی تھی، وہ دور سے یوں لکڑی کو لگا کر اور اس کا بوسہ لے لے، پہلا آپ نے بوسہ لیا، اس کے بعد رش ہو گیا، تو پھر آپ نے ہر دفعہ بوسہ، ایک دفعہ بوسہ لیا، اس کے بعد آپ کے پاس ایک لکڑی تھی، اس لکڑی کو آپ یوں چھوتے تھے وہ حجر اسود کو، اور اس کا بوسہ لے لیتے تھے، بوسہ صرف ایک دفعہ. ہاں، پھر جب آپ نے دو نفل پڑھ لیے اور تشریف لے گئے صفا مروہ کے لیے، تو پھر بیت الحجر اسود کا بوسہ لیا اور آپ نے جا کر صفا مروہ پہ 7 چکر پورے کیے. بعض روایت میں ہے کہ 3 چکر پیدل کیے، پھر مجمع زیادہ ہو گیا تو 4 اونٹنی پر بیٹھ کر دیا تاکہ لوگ دیکھ لیں.
اس کے بعد آپ نے اعلان فرمایا کہ بھئی جن کے پاس قربانی کا جانور نہیں ہے وہ احرام کھول دو. تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ آپ کھولیں, تو آپ نے فرمایا کہ میرے پاس قربانی کا جانور ہے, ابو بکر کے پاس, عمر, زبید, طلحہ, یہ نہیں کھولیں گے جو کہ ان کے پاس بھی قربانی کا جانور ہے, باقی جن کے پاس نہیں کھول دو. تو سب نے کھول دی اور حج افراد بھی تمتع بن گیا, حج قران بھی تمتع بن گیا. اب نہیں ہو سکتا, اب جو نیت کریں گے وہی کرنی پڑے گی, لیکن اللہ کے نبی کا خاص حکم تھا تو سب کا حج حج تمتع بن گیا. اتوار, پیر, منگل, بدھ, چار دن آپ وہاں ٹھہرے. ان چار دنوں میں آپ بیت اللہ تشریف نہیں لائے, طواف بھی نہیں کیا. کسی نے کیا کہ میرے آنے سے لوگوں کو تکلیف ہوگی, رش بڑھے گا, تو لوگوں کو تکلیف سے بچانے کے لیے نفل عبادت چھوڑنا میرے نبی کا طریقہ. ہم نفل پڑھنے کے لیے لوگوں کی جئی تئی پھیر کے رکھ دیتے. ایک کسی بزرگ سے کسی نے پوچھا کبھی آپ کی تہجد قضا ہوئی؟ کہنے لگے زندگی میں ایک دفعہ ہوئی. کہ وہ کیسے ہو گئی؟ کہ میں ایک جگہ مہمان تھا تو تہجد میں اٹھا تو دروازے کے پاس ایک آدمی سویا ہوا تھا, تو دروازے تک جانے کے لیے اسے کراس اس کے اوپر سے گزرے بغیر راستہ کوئی نہیں تھا, تو مجھے خطرہ ہوا میں اس کے اوپر سے گزرا تو اس کی آنکھ کھل جائے گی, تو میں واپس آ کے لیٹ گیا. بس زندگی میں ایک دفعہ میری تہجد قضا ہوئی ہے. تو ہم لوگ نوافل کے لیے لوگوں کو اذیت میں ڈال دیتے, اور میرے نبی نے طواف جیسا عمل, طواف کے ہر قدم پہ 70,000 نیکی لکھی جاتی, طواف جیسا عمل نہیں کیا کہ میں جاؤں گا رش بڑھے گا لوگوں کو تکلیف ہوگی. صرف بدھ کو گئے, ظہر کی نماز پڑھی اور حج کا طریقہ بتایا. پھر جمعرات کو آپ نے اپنے قافلے کو لے کر, یہ اب قافلہ کو 1,00,000 کے قریب ہو چکا تھا, آپ منا تشریف لے گئے مسجد خیف, وہاں آپ کا خیمہ لگا, وہاں آپ نے 5 نمازیں ادا فرمائیں. یہ جمعرات کا دن تھا, اور 5 نمازوں کے علاوہ وہاں کوئی اور عمل آپ نے نہیں فرمایا. اور جمعے کی صبح پھر آپ نے فجر کے بعد ہی عرفہ کی طرف سفر شروع فرمایا, اور جبریل نے آ کر کہا یا رسول اللہ, اللہ کہہ رہے ہیں لبیک, زور سے کہیں, زور سے لبیک کہیں. تو آپ بھی اور صحابہ بھی زور زور سے لبیک کہہ رہے تھے. پھر وہاں آپ کے لیے سرخ رنگ کا چمڑا, اس کا خیمہ لگایا گیا تھا. وہاں جاتے ہی آپ نے بیٹھ گئے, آرام کیا زوال تک, اس کے بعد آپ نے اٹھ کے غسل فرمایا. پھر بلال سے پوچھا زوال کا وقت ہو گیا؟ کہا جی ہو گیا. پھر آپ تشریف لائے اور آپ نے خطبہ دیا. اس کے جو بڑے بڑے عنوان ہیں وہ میں دہرا دیتا ہوں. 10 تاریخ کو خطبہ دیا, 11 کو دیا, 9 کو دیا. 9, 10, 11, 3 دن آپ نے تقریر فرمائی, ایک ہی تقریر ہے, تینوں دن ایک ہی تقریر ہے, تھوڑی کمی بیشی کے ساتھ. اور ہر تقریر کو آپ نے یہاں سے شروع کیا کہ لوگوں, جیسے یہ بیت اللہ قابل احترام ہے, یہ دن قابل احترام ہے, یہ مہینہ قابل احترام ہے, تمہارے جان, تمہارے مال, تمہاری عزت ایک دوسرے کے لیے قابل احترام ہے. کسی کی جان کے دشمن نہ بننا, کسی کے مال کے دشمن نہ بننا, کسی کی عزت اور آبرو کے دشمن نہ بننا. حقوق العباد پر ہی یہ سارا خطبہ مشتمل ہے, عبادات کا اس میں کوئی ذکر نہیں آیا ہے. دوسرا ارشاد فرمایا کہ آپس کی لڑائیاں میں نے بند کر دی ہیں, اور سب سے پہلے میں اپنے خاندان کی لڑائی ختم کرتا ہوں. آپ کے تایا کے پوتے ربیہ بن ایاس بن حارث بن عبد المطلب کو حزیل نے قتل کیا تھا, فرمایا میں یہ خون معاف کرتا ہوں, آج کے بعد تمہاری جاہلیت کی لڑائیاں میرے پیروں تلے دفن ہوگی. پھر فرمایا آج کے بعد میں سود کو ختم کرتا ہوں, یہ میرے پیروں تلے دفن ہو گیا. کسی نے نہیں دینا, کسی نے نہیں لینا, تمہارے لیے تمہارا اصل مال ہے, سود میں نے حرام کر دیا ہے, اور سب سے پہلے میں اپنے چچا عباس کا سود ختم کرتا ہوں. عباس رضی اللہ عنہ پورا بینک تھے, پورا بینک ان کا سود اتنا تھا, جیسے آج کل کے بینکوں کا سود ہے, اتنا بڑا سود کا نظام تھا. یہ میں نے ایک عرب سے سنا ہے, پڑھا نہیں, سنا ہے کہ حضرت عباس نے فرمایا کہ میرے بھتیجے نے میرا سود ختم کیا ہے, میں اصل بھی ختم کرتا ہوں. اس پر اللہ نے ان کے خاندان کو 524 سال حکومت عطا فرمائی.
132 ہجری سے لے کر 656 ہجری تک حضرت عباس کی اولاد نے حکومت کی. یہ اس قربانی کا صلہ تھا جو انہیں سود کے ساتھ اصل کو بھی معاف کر دیا. کہا میں سود ختم کرتا ہوں. اس کے بعد آپ نے ارشاد فرمایا کہ میں عورتوں کے بارے میں تمہیں خاص طور پہ نصیحت کرتا ہوں, وصیت کرتا ہوں کہ اللہ نے ان کو کمزور بنایا ہے, ان پر زیادتی نہ کرنا, ان پر ظلم نہ کرنا, انہیں ذلیل و خوار نہ کرنا. ایک بول پر اپنی عزت تمہارے حوالے کر دیتی ہیں, ساری زندگی تمہارے در پہ گزار دیتی ہیں, تو ان کے ساتھ برا سلوک نہ کرنا, ان کے ساتھ بدتمیزی نہ کرنا. اس کو خاص طور پہ اپنے ارشاد فرمایا. پھر ارشاد فرمایا کہ امانت میں کبھی خیانت نہ کرنا, امانت میں کبھی خیانت نہ کرنا. پھر ارشاد فرمایا جو کسی کی ضمانت اٹھائے گا پھر اسے وہ ادا کرنی پڑے گی. سخیرہ صاحب نے میری ضمانت اٹھائی, میں وہ کام نہیں کر سکا تو اب سخیرہ صاحب کے ذمے ہو گیا, ان کو کرنا پڑے گا. والزعیم غارم, اور کسی سے کوئی چیز مانگ کے لو تو اسے واپس کرنا ضروری ہے, اسے واپس کرنا ضروری ہے. امانت میں خیانت نہ کرنا. اور اگر دنیا کو سامنے رکھ کر چلو گے تو ہمیشہ تم منتشر رہو گے, آخرت کو سامنے رکھ کر چلو گے تو ہمیشہ خوشباش رہو گے, تمہاری زندگی مطمئن رہے گی, پرسکون رہے گی. اپنے نوکروں پر رحم کرنا, زیادتی نہ کرنا, ظلم نہ کرنا, انہیں وہ کھلانا جو کھاتے ہو, انہیں وہ پہنانا جو پہنتے ہو. اپنے نوکروں کو, اس وقت تو غلام تھے, آج میں نوکر کا لفظ آج استعمال کر رہا ہوں, ان کی مار پیٹ نہ کرنا. اگر تمہارا کام صحیح نہیں کرتے تو ان کو بیچ دینا. بیچنے کی جگہ میں یوں کہہ دیتا ہوں کہ اگر تمہارا کام صحیح نہیں کرتے تو فارغ کر دو, لیکن گالی دینا, مارنا پیٹنا. شہروں کا تو پتہ نہیں, کہ دیہاتوں میں تو ہمارے ذمہ دار ماحول میں کھال اتار دیتے ہیں, ذمہ دار جانوروں کا سلوک کرتے ہیں نوکروں کے ساتھ. اور ماں بہن کی گالیاں, اس قدر گالیوں کے طوفان ہیں. تو میرے نبی نے کہا یہ ظلم نہ کرنا. ایک مزدوری پوری نہیں دیتے, ایک اوپر سے گالیاں دیتے ہیں. میں ایک دفعہ بیٹھتا ڈیرے میں تو ایک آ گیا, میں لوہار تھا, رونے لگا. میں کہا کی ہو جائی؟ کہ با جی میاں صاحب غریباں دی نہ ماں ہوندی ہے, نہ بہن ہوندی, نہ دھی ہوندی ہے, صرف ذمہ داراں دی ہوندی ہے. ساڈی تو نہ ماں ہے, نہ بہن ہے, نہ دھی ہے. جڑی گل تے مرضی سانوں بے عزت کر چھڈن. دھیاں بہناں تو ذمہ داراں دیاں ہوندیاں. اتنا اس نے درد سے کہا کہ میں اب بھی رو پڑوں, اتنے درد سے اس نے کہا. تو جب اللہ کسی کو پیسہ دیتا ہے تو عام طور پر مزاج میں فرعونیت آ جاتی ہے. بہت تھوڑے ہوتے ہیں جو اللہ سے ڈرتے ہیں اور اس کا خیال کرتے ہیں کہ یہ اللہ کی امانت ہے, اللہ جب چاہے مجھ سے واپس لے لے. اکثریت ایسے ہوتے ہیں کہ وہ بدتمیز ہو جاتے ہیں, ڈانٹ ڈپٹ, گالی گلوچ, مار پیٹ, بہت برا سلوک کرتے ہیں. گھروں میں عورتیں بھی یہی کچھ کرتی ہیں اور باہر مرد بھی یہی کچھ کرتے ہیں. تو میرے نبی نے جاتے ہوئے خاص طور پہ فرمایا کہ دیکھو دیکھو, بس سلوک ہی نہ کرنا, اچھا سلوک کرنا, اچھا سلوک کرنا. جو کھاؤ انہیں کھلاؤ, جو پہنو انہیں پہناؤ. پھر آپ نے فرمایا آخری جملہ, دیکھو میرے بعد ایک دوسرے کی گردنیں نہ کاٹنا اور مجھے قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں رسوا نہ کرنا. میرے بعد کافر نہ ہو جانا. کافر ہونے کی تعبیر کیا فرمائی؟ کہ ایک دوسرے کے خون کے پیاسے نہ ہو جانا, مجھے اللہ کی بارگاہ میں رسوا نہ کرنا. یہ موٹے موٹے پوائنٹس ہیں, اور بھی چیزیں ہیں, وہ میں حج میں بیان کیا کرتا ہوں. اس کے بعد آپ نے ظہر اثر کٹھی پڑی اور اونٹنی کو لے گئے جبل رحمت, بیت اللہ کی طرح منہ کیا اور پھر دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے. آپ بھی حج پہ تشریف لے جا رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ہمیں بھی جانے کی توفیق دے, دعا مانگتے ہیں. لیکن مجھے نہیں یاد کہ کوئی دعا آدھے پونے گھنٹے سے لمبی مانگنے کی کوئی ہمت ہوئی ہو. میرے نبی نے جو ہاتھ اٹھائے ہیں تو یہ 6 گھنٹے کی دعا مانگی آپ نے, 5 سے 6 گھنٹے, اپریل کا مہینہ, دھوپ سر پر اور اونٹنی پر بیٹھے ہوئے, نہ پیچھے کوئی ٹیک ہے, نہ اوپر خیمہ ہے, نہ کوئی ڈرنکس آ رہے ہیں, نہ کوئی کھانے آ رہے ہیں. تو صحابہ آپس میں کہنے لگے روزہ ہے, آپ کھا ہی نہیں رہے, پی نہیں رہے. تو حضرت عباس کی بیگم ام فضل رضی اللہ تعالیٰ نے دودھ کا پیالہ بھیجا. وہ پیالہ آپ نے پانی, وہ دودھ کا تھا, وہ آپ نے پی لیا تو پتہ چلا کہ نہیں آپ کا روزہ نہیں ہے, ورنہ کچھ نہیں کھایا سارا دن. اسی وقوف میں ایک صحابی اونٹ سے گرے اور ان کا انتقال ہو گیا.
تو آپ نے فرمایا کہ اس کو یہیں دفن کر دو اس کے احرام میں اور اس کا سر نہ ڈھانکو, سر ننگا ہی رکھو, یہ قیامت کے دن اٹھے گا تو لبیک کہتا ہوا اٹھے گا. وہ کون تھے مجھے کسی کتاب میں ان کا نام نہیں ملا, مگر صحابہ میں کوئی تھے تو جو ان کا وہاں انتقال ہوا, اور وہ 125,000 مقدس لوگوں نے ان کا جنازہ پڑھا. 125,000 وہ لوگ جن سے اللہ نے کہا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, میں ان سے راضی ہو گیا, ایسے لوگوں نے ان کا جنازہ پڑھا. پھر آپ مغرب سورج ڈوبنے کے بعد آپ نے حضرت اسامہ کو اپنے پیچھے بٹھایا اور وہاں سے نکلے, اور آپ راستے میں اپنے ایک جگہ استنجا کیا, وضو کیا, پھر آپ مزدلفہ میں آئے. اب 9 کو شام کو نکلنا ہے مزدلفہ کے لیے, اور وہاں آپ نے پہلے مغرب کی نماز پڑھی, پھر سامان رکھوایا, پھر عشاء پڑھی, پھر آپ نے وہاں رات قیام فرمایا, اور اس رات آپ نے تہجد نہیں پڑھی. تہجد نہیں پڑھی زندگی بھر آپ نبیوں میں تو ویسے ہی جسمانی طاقت بھی ہوتی ہے اور روحانی طاقت کی تو خیر انتہائی کوئی نہیں, لیکن آپ نے تہجد نہیں پڑھی, جان بوجھ کے نہیں پڑھی, کہ مزدلفہ میں لوگ تھک کے پہنچتے ہیں تو آپ سوئے رہے تاکہ کوئی تھکا ہوا میرا امتی سوتا بھی رہے تو اس کو میری سنت کا اجر مل جائے. ہمت والے پڑھیں, مبارک رات ہے, لیکن کوئی تھکا ہوا میرے جیسا اٹھنے کی ہمت نہ ہو تو اس کے لیے بھی میرا نبی کیا خوبصورت طریقہ چھوڑ کر گئے ہیں کہ آپ نے تہجد جان بوجھ کے نہیں پڑھی. بلکہ میں بیٹھا تھا حرم میں تو شیخ عطیہ سالم, بہت بڑے عالم تھے, اللہ ان کو بخشش فرمائے, مسجد نبوی میں ان کا بہت بڑا درس, سب سے بڑا درس ان کا ہوتا تھا, تو میں جب جاتا تھا تو ان کے درس میں ضرور بیٹھتا تھا مغرب سے عشاء. ایک دفعہ وہ اس بات پر گفتگو فرما رہے تھے کہ آپ نے اس رات تہجد کی نماز نہیں پڑھی. وتر پڑھے کہ نہیں پڑھے؟ وتر, چونکہ وتر آپ نے کبھی سفر میں بھی نہیں چھوڑے, وتر پڑھے کہ نہیں پڑھے؟ تو فرما رہے تھے دیکھو بھائی میں نے تو بہت کوشش کی, مجھے کسی کتاب میں نہیں ملا کہ آپ نے وتر پڑھے کہ نہیں پڑھے, اگر کسی کو مل جائے تو مجھے آ کے بتانا, میں اسے بہت بڑا انعام دوں گا, میں اسے بہت بڑا انعام دوں گا. کہ لگتا ہے کہ آپ نے وتر بھی نہیں پڑھے اس رات اور سو گئے, تاکہ جو بیچارے تھکے ہارے آتے ہیں, اب تو ویسی رش اور 8-8 گھنٹے بعد لوگ پہنچتے ہیں اور پھر لائنیں لگی ہوتی ہیں, استنجا خانے ہوتے ہیں, بیچارے بس ایسا ہی معاملہ ہوتا ہے. ایک ہمارے دوست ذمہ دار وہ گئے مزدلفہ پہنچے تو بیٹی اور بیگم ساتھ تھی, تو ان کو بٹھا کر گئے کہ میں وضو کر کے آتا ہوں, سامنے ٹوائلٹ تھے اور وہ کہتے ہیں میں نشانیاں لگا کے گیا, یوں نشانیاں لگا کے, بھائی ایتھے بس کھلوتی, ایتھے اے, ایتھے اے, ایتھے اے, اے وہ وضو دی جگہ. اب جب ان کو لگ گیا گھنٹہ, گھنٹے میں سارا نقشہ بدل گیا, وہاں سینکڑوں بسیں آ کے کھڑی ہو گئیں, واپس آئے تو نشانیاں ساریاں غائب, وہ ساری رات طواف ہی کر دے رہے گئے, نہ بیوی ملی نہ بیٹی ملی, ان بیچاروں کو نفل پڑھنے کہاں سے یاد آئیں گے. تو میرے میں قربان جاؤں میرے نبی اپنی امت کو کیسی سہولتیں دے کر گئے, تہجد نہیں پڑی, حالانکہ آپ کے لیے کیا مشکل تھی, ساری رات پڑھتے رہتے, سو گئے, اذان پہ اٹھے, پھر نماز کے بعد آپ نے دعا مانگی جس کو وقوف مزدلفہ کہتے ہیں, اشراق سے پہلے پہلے, پھر اشراق کے بعد آپ وہاں سے نکلے اور سیدھے پہنچے بڑے شیطان کے پاس, اونٹنی سے اترے, حضرت اسامہ نے اونٹنی پکڑ لی, حضرت بلال نے اوپر ایسے چادر کر کے سایہ کر دیا تھا, 7 کنکر مارے. اس کے بعد پھر آپ نے 9 تاریخ والی تقریر 10 تاریخ کو دوبارہ اونٹنی پہ بیٹھ کے آپ نے وہ تقریر فرمائی, پھر اس کے بعد آپ اترے اور آپ نے 63 اونٹ ذبح فرمائے اپنی طرف, 63 سال عمر کے تھے, 63 اونٹ, 100 اونٹ ساتھ تھے تو 100 میں سے 63 الگ کیے, 63 میں سے 5 سامنے کھڑے کیے, ان میں سے ایک آگے لا کر اس کو ذبح کیا, تو ساری دنیا نے عجب نظارہ دیکھا, اونٹوں میں جنگ شروع ہو گئی, ہر اونٹ آگے بڑھ کے ذبح ہونے کے لیے زور لگا رہا تھا, ہر ایک کی تمنا تھی کہ میں ذبح ہو جاؤں اللہ کے نبی کے ہاتھوں. جب تک آپ نے برچھا نہیں پھینکا اونٹوں میں یہ جنگ جاری رہی, ہم آہوان سہرا سر خود نہاد برکف با امید آن کے روزے بشکار خواہی آمد, نہ شود نصیب دشمن
کہ شود حلا کے تیغت سر دوستاں سلامت کے تو خنجر آزمائی. جب آپ نے پھینک دیا برچہ تو پھر اونٹ کھڑے ہوئے سیدھے. پھر آپ نے کہا علی ایک ایک گوشت کا ٹکڑا لے لو اور دیگ پہ چڑھا دو اور باقی سب سے کہو جو لے جانا چاہے لے جاؤ. اور گوشت بنانے والے جو کسائی ہیں گوشت بنانے کی مزدوری گوشت میں سے نہ دینا, میرے پاس آنا میں اپنی طرف سے دوں گا. 63 اونٹ تو یہ ہوئے اور بیگمات کے لیے ایک گائے ذبح کروائی, الگ الگ سے ایک گائے ذبح کروائی. اس کے بعد پھر آپ نے معمر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کو بلایا, یہ مکہ کے تھے, ان کے سامنے بیٹھے, سر کے بال منڈائے, آدھے سر کے بال منڈا کر آپ نے ساوا میں تقسیم کر دیے اور آدھے لیفٹ سائڈ کے منڈا کر آپ نے ابو طلحہ کو انصاری کو دے دیے. ابو طلحہ کے پاس وہ بال رہے, ان میں سے چند بال حضرت خالد بن ولید نے ان کی منت کر کے لے لیے, ان کو اپنی ٹوپی میں سی لیا تھا. جب کہیں لڑ میدان جنگ میں اترتے تو پہلے وہ ٹوپی سر پہ رکھتے, اوپر وہ لوہے کا خود ہوتا اور پھر لڑائی کے لیے نکلتے تھے. اس کے بعد اپنے ناخن کٹوائے اور مونچھیں کٹوائیں اور ان کو وہیں دفن کروا دیے جہاں آپ تشریف فرما تھے. اب پاؤں کے بل بیٹھے ہوئے تھے. پھر اس کے بعد آپ نے غسل کیا, کپڑے بدلے, خوشبو لگائی, پھر کھانا پکنے کا انتظار کیا. جب وہ تیار ہو گیا تو آپ نے گوشت بھی کھایا, شوربہ بھی پیا, حضرت علی بھی آپ کے ساتھ کھانے میں شریک تھے. پھر آپ نے معاویہ رضی اللہ عنہ کو اپنی اونٹنی پہ بٹھایا. اس سارے سفر میں قصوا اونٹنی پر آپ سوار تھے, اب آپ نے اونٹنی تبدیل کی اور جدعا اونٹنی منگوائی, اس پر سوار ہوئے, مکہ تشریف لے گئے, جا کے طواف زیارت کیا. یہ طواف آپ نے کیا اونٹنی پر بیٹھ کر, چونکہ رش بہت تھا اور وہ دور سے استلام فرما رہے تھے, دور سے وہ لکڑی کے سجوں کر رہے تھے. تو اس کے بعد پھر آپ نے دو نفل پڑھے اور یا زہر کی نماز وہاں پڑھائی یا زہر آ کے آپ نے منا میں پڑھائی, دونوں روایت موجود ہیں. 11 تاریخ کو یہ سورت اتری, اذا جاء نصر اللہ والفتح, یہ سورت اتری. اس میں اشارہ تھا کہ میرے نبی آپ کے جانے کا وقت اب آ چکا ہے. تو اس خطبے میں بہت جوش تھا, آپ تشریف لے گئے, آپ نے کنکر مارے اور پہلے دن 10 تاریخ کو تو ایک ہی کو مارتے ہیں, پھر 11 کو تینوں کو, پہلا پھر دوسرا پھر تیسرا. اور مارنے کا مسنون طریقہ یہ ہے کہ بیت اللہ لیفٹ پہ ہو اور منا رائٹ پر ہو, یہ مسنون طریقہ ہے. لیکن اب چونکہ رش ہے تو جدھر سے بھی جگہ ملے وہی مسنون ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے شخص نے کہا, جی نہر میں نہاتے ہوئے میرا منہ قبلے کی طرف ہو یا میری پیٹھ قبلے کی طرف. وہ کہنے لگے, بھائی نہر میں نہاتے ہوئے تیرا منہ کپڑوں کی طرف ہو, کہیں کوئی چور اٹھا کے نہ لے جائے. تو آج کل کنکری مارتے ہوئے یہ نہ دیکھو قبلہ کدھر ہے مینا کدھر ہے, یہ دیکھو راہ کتھو لبتا ہے, جتھو راہ لبے اتھو بڑھ جاؤ. تو خیر اللہ آل سعود کو جزائے خیر دے جو انہوں نے خدمت کر دی ہے حرم کی, پچھلے 14 صدی میں ایسی کسی نے نہیں کی. اب جس وقت بھی چلے جائیں موقع آسانی سے مل جاتا ہے کنکری مارنے کا. تو آپ نے 10 تاریخ کو تو ایک ہی کو کنکر مارے تھے, پھر جب 11 کو گئے تو پہلے کنکر مار کے پھر آپ نے دعا مانگی. یہ دعا تھی کوئی 1.5 گھنٹے کی دعا مانگی آپ, پھر دوسرے کو مارے پھر 1.5 گھنٹے کی دعا کی, پھر تیسرے کو مارے پھر دعا نہیں کی. یہاں دعا کیوں نہیں کی؟ کہ یہاں جگہ تنگ تھی. اور پھر وہی بات آ گئی کہ تنگ جگہ کی وجہ سے کھڑے ہونے پر رش اور دھکم پیل, تو آپ نے دعا چھوڑ دی, عمل چھوڑ دیا, اپنے ساتھیوں کو تکلیف سے بچایا, پھر اونٹنی پر سوار ہوئے. اور چونکہ یہ آیت آ چکی, یہ سورت آ چکی تھی اذا جاء نصر اللہ والفتح, تو اس میں اشارہ تھا کہ اب آپ کے جانے کا وقت قریب ہے. تو یہاں جو آپ نے خطبہ شروع کیا ہے اس کا ابتدا بہت دردناک ہے اور آپ کی آواز میں اتنا جوش پیدا ہو گیا. پہلے جتنے آپ نے خطبے دیے اس میں آگے کھڑے ہوتے تھے بتانے والے, ترجمان اور مکبر, جیسے تکبیر کہتے ہیں نماز میں رش زیادہ ہو, تو آپ کا عرفات کا خطبہ بھی مکبر کھڑے تھے جو کہہ رہے تھے اللہ کے نبی یوں فرما رہے ہیں, اللہ کے نبی نے یہ فرمایا, ربیہ یہ کہو, ربیہ یہ کہو. لیکن 11 تاریخ کے خطبے میں منا کی لمبائی 4 میل ہے, تو آپ بالکل آخری شیطان کے بعد جو شروع میں ہے وہاں سے آپ بیان کر رہے تھے اور 4 میل دور تک آپ کی آواز جا رہی تھی. اور قریب کھڑے ہوئے خیموں میں بیٹھے ہوئے پہاڑ پہ چڑھے ہوئے
مزدلفہ کے بارڈر پر بیٹھے ہوئے سب لوگ آپ کی بات کو اس طرح سن رہے تھے جیسے آپ میری بات کو سن رہے ہیں. اور اس کی ابتدا یہاں سے فرمائے, ایہا الناس عسا اللہ تلقونی بعد عامی ھذا, لوگو یہ میری تمہاری آخری ملاقات ہے, آج کے بعد میری تمہاری ملاقات کبھی نہیں ہو سکے گی. یہاں سے شروع کر, باقی سارا خطبہ وہی ہے جو میں نے آپ کو پہلے عرض کیا ہے. عرفات مزدلفہ میں آپ نے آدھی رات کے بعد مستورات کو جانے کی اجازت دے دی, تو آپ کی بیگمات میں حضرت سودا چلی گئیں, حضرت ام حبیبہ چلی گئیں, حضرت ام سلمہ چلی گئیں, اور صحابہ کی بیگمات میں حضرت ابوبکر کی بیگم اسماء بنت ابی عمیس وہ تشریف لے گئیں, اور باقی غیر معروف, یہ معروف تھیں تو ان کے نام حدیث میں موجود ہیں, باقی غیر معروف عشاء یعنی آدھی رات کے بعد کمزور لوگ, بیمار لوگ, مستورات والے لوگ, چاہے وہ جوان صحت مند بھی ہوں تو اپنی مستورات کو لے کر 12 بجے کے بعد وہ وہاں سے نکل سکتے ہیں منا کے لیے. لیکن آپ نے کہہ دیا کہ دیکھو کنکریاں فجر طلوع صبح صادق کے بعد ہی مارنا, صبح صادق کے بعد, لیکن ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ نے جاتے ہوئے ٹکا دیں تو آپ نے ان کو دہرانے کا حکم نہیں دیا کہ بھائی تو دوہرا, تیری کنکری نہیں ہوئی, دوبارہ کر, یہ آپ نے نہیں فرمایا. تو لگتا ہے کوئی گنجائش ہوگی اس میں, بہرحال میں مسائل میں نہیں پڑھتا, جو کہ مسائل میں اختلاف ہے تو یہ اہل فتویٰ کا کام ہے. اس کے بعد 12 تاریخ کو آپ نے اجازت دے دی, جو جانا چاہیں چلے جائیں کنکری مار کے. تو لوگ کنکری مار کے جاتے رہے نکلتے رہے, لیکن زیادہ لوگ آپ کے ساتھ ہی رہے. پھر آپ 12 کو زوال کے بعد تشریف لے گئے, اسی طرح تینوں شیطان کو کنکری مار کر, 2 پر دعا مانگی, 1.5 گھنٹہ, 3 پر ایسی آ گئی. پھر 13 کی زوال کے بعد آپ نے یہ تینوں کنکریاں اونٹنی پر بیٹھ کر ہی آپ نے رمی فرمائی, اور وہاں سے خیف و بنی کنانہ تشریف لے گئے. زور, عصر, مغرب, عشاء, 4 نمازیں آپ نے وہاں پڑھیں. وہاں حضرت عائشہ نے کہا کہ میرا عمرہ رہ گیا تھا, میں نے عمرہ کرنا ہے, تو آپ نے فرمایا تیرا حج ہو گیا. کہ نہیں, میری باقی ساری سوکنوں نے کیا ہے, میرا رہتا ہے, میں نے کرنا ہے. تو ایک مقابلہ تو ہوتا ہی ہے. تو آپ نے حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر آپ کے بھائی کو بلا کر کہا کہ جاؤ اپنی بہن کو مسجد عائشہ, جس کو اب ہم کہتے ہیں تنعیم, ہمارے لیے کتنی سہولت اللہ نے کر دی کہ اب آرام سے وہاں جا کے احرام باندھو اور آ جاؤ عمرہ کرنے کے لیے. حضرت عائشہ کی برکت سے ہمیں یہ دولت مل گئی ہمیشہ کے لیے. تو ان کو بھیجا عمرہ کرا کے, جب آ جاؤ پھر مجھے بتانا. تہجد میں آپ اٹھے بیت اللہ, راستے میں حضرت عائشہ ملی, آ رہی تھیں اپنے بھائی کے ساتھ, جاتے ہی آپ نے نفل نہیں پڑھے, طواف ودا کیا. طواف ودا کے بعد آپ ملتظم سے اس طرح چمٹ گئے, اس طرح دونوں ہاتھ لگا دیے, اس طرح سینہ ملتظم کے ساتھ اور یہ گال اس طرح. وہ بہت دیر اس طرح کھڑے اللہ سے, اپنے رب سے باتیں فرماتے رہے, کچھ دعائیں مانگتے رہے. کیا بات ہوئی وہ اللہ جانے اور اللہ کا نبی جانے. اس کے بعد آپ نے فجر کی نماز کے لیے تشریف لائے تو ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کی, یا رسول اللہ میں تو بیمار ہو گئی ہوں, طواف ودا نہیں کر سکتی. تو آپ نے کہا کوئی نہیں, جب میں نماز پڑھاؤں گا نا تم اونٹنی پر بیٹھ کر ہمارے نمازیوں کے پیچھے سے طواف کر لینا. تو آپ نے وہ فجر کی نماز پڑھائی تو حضرت ام سلمہ کہتی ہیں کہ میں نے سنا آپ فجر کی نماز اس رات اپنے وطور و کتاب مستور فی رق منشور والبیت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور ان عذاب ربک لواقع ما له من دافع یوم تمور السماء مورا وتسیر الجبال سیرا. یہ آیت آپ نے پہلی رکعت میں آپ نے سورت طور پڑھی, دوسری کا وہ نہیں بتایا لیکن پہلی رکعت کا بتایا کہ سورت وطور کی تلاوت فرمائی. اس کے بعد آپ نے زمزم کا پانی بھروایا. کسی نے کہا جی حضرت صفیہ کو تو مینسز آ گئے, کہو یہ تو ہمیں روک دے گی. پھر آپ نے کہا اس نے طواف زیارت کر لیا؟ کہاں جی کر لیا. کہ کوئی نہیں, طواف ودا چھوڑ دے, کوئی بات. پھر اس کے بعد آپ نے سب کو الوداع کیا اور آپ خود مدینہ کے روانہ ہوئے. 11 تاریخ کو یہ سورت اتری, اذا جاء نصر اللہ والفتح, یہ سورت اتری. اس میں اشارہ تھا کہ میرے نبی آپ کے جانے کا وقت اب آ چکا ہے. تو اس خطبے میں بہت جوش تھا, آپ تشریف لے گئے, آپ نے کنکر مارے. اور پہلے دن 10 تاریخ کو تو ایک ہی کو مارتے ہیں, پھر 11 کو تینوں کو, پہلا پھر دوسرا پھر تیسرا. اور مارنے کا مسنون طریقہ یہ ہے کہ بیت اللہ لیفٹ پہ ہو اور منا رائٹ پر ہو, یہ مسنون طریقہ ہے. لیکن اب چونکہ رش ہے تو جدھر سے بھی جگہ ملے وہی مسنون ہے.
امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سے شخص نے کہا جی نہر میں نہاتے ہوئے میرا منہ قبلے کی طرف ہو یا میری پیٹھ قبلے کی طرف. وہ کہنے لگے بھائی نہر میں نہاتے ہوئے تیرا منہ کپڑوں کی طرف ہو کہیں کوئی چور اٹھا کے نہ لے جائے. تو آج کل کنکری مارتے ہوئے یہ نہ دیکھو قبلہ کدھر ہے منا کدھر ہے, یہ دیکھو راہ کتھوں لبتا ہے, جتھو راہ لبے اتھو وڑ جاؤ. تو خیر اللہ آل سعود کو جزائے خیر دے جو انہوں نے خدمت کر دی ہے حرم کی, پچھلے 14 صدی میں ایسی کسی نے نہیں کی. اب جس وقت بھی چلے جائیں موقع آسانی سے مل جاتا ہے کنکری مارنے کا. تو اپنے 10 تاریخ کو تو ایک ہی کو کنکر مارے تھے, پھر جب 11 کو گئے تو پہلے کنکر مار کے پھر اپنے دعا مانگی. یہ دعا تھی کوئی 1.5 گھنٹے کی دعا مانگی آپ, پھر دوسرے کو مارے پھر 1.5 گھنٹے کی دعا کی, پھر تیسرے کو مارے پھر دعا نہیں کی. یہاں دعا کیوں نہیں کی؟ کہ یہاں جگہ تنگ تھی. اور پھر وہی بات آ گئی کہ تنگ جگہ کی وجہ سے کھڑے ہونے پر رش اور دھکم پیل, تو آپ نے دعا چھوڑ دی, عمل چھوڑ دیا, اپنے ساتھیوں کو تکلیف سے بچایا, پھر اونٹنی پر سوار ہوئے. اور چونکہ یہ آیت آ چکی, یہ سورت آ چکی تھی اذا جاء نصر اللہ والفتح, تو اس میں اشارہ تھا کہ اب آپ کے جانے کا وقت قریب ہے. تو یہاں جو آپ نے خطبہ شروع کیا ہے اس کا ابتدا بہت دردناک ہے, اور آپ کی آواز میں اتنا جوش پیدا ہو گیا. پہلے جتنے آپ نے خطبے دیے اس میں آگے کھڑے ہوتے تھے بتانے والے, ترجمان اور مکبر, جیسے تکبیر کہتے ہیں نماز میں رش زیادہ ہو, تو آپ کا عرفات کا خطبہ بھی مکبر کھڑے تھے جو کہہ رہے تھے اللہ کے نبی یوں فرما رہے ہیں, اللہ کے نبی نے یہ فرمایا, ربیہ یہ کہو, ربیہ یہ کہو. لیکن 11 تاریخ کے خطبے میں منا کی لمبائی 4 میل ہے, تو آپ بالکل آخری شیطان کے بعد جو شروع میں ہے وہاں سے آپ بیان کر رہے تھے, اور 4 میل دور تک آپ کی آواز جا رہی تھی, اور قریب کھڑے ہوئے خیموں میں بیٹھے ہوئے پہاڑ پہ چڑھے ہوئے مزدلفہ کے بارڈر پر بیٹھے ہوئے سب لوگ آپ کی بات کو اس طرح سن رہے تھے جیسے آپ میری بات کو سن رہے ہیں. اور اس کی ابتدا یہاں سے فرمائے ایہا الناس عسا اللہ تلقونی بعد عامی ھذا, لوگو یہ میری تمہاری آخری ملاقات ہے, آج کے بعد میری تمہاری ملاقات کبھی نہیں ہو سکے گی. یہاں سے شروع کیا, باقی سارا خطبہ وہی ہے جو میں نے آپ کو پہلے عرض کیا ہے. عرفات مزدلفہ میں آپ نے آدھی رات کے بعد مستورات کو جانے کی اجازت دے دی, تو آپ کی بیگمات میں حضرت سودا چلی گئیں, حضرت ام حبیبہ چلی گئیں, حضرت ام سلمہ چلی گئیں, اور صحابہ کی بیگمات میں حضرت ابوبکر کی بیگم اسماء بنت ابی عمیس وہ تشریف لے گئیں, اور باقی غیر معروف, یہ معروف تھیں تو ان کے نام حدیث میں موجود ہیں, باقی غیر معروف عشاء یعنی آدھی رات کے بعد کمزور لوگ, بیمار لوگ, مستورات والے لوگ, چاہے وہ جوان صحت مند بھی ہوں, تو اپنی مستورات کو لے کر 12 بجے کے بعد وہ وہاں سے نکل سکتے ہیں منا کے لیے. لیکن آپ نے کہہ دیا کہ دیکھو کنکریاں فجر طلوع صبح صادق کے بعد ہی مارنا, صبح صادق کے بعد. لیکن ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ نے جاتے ہوئے ٹکا دیں, تو آپ نے ان کو دہرانے کا حکم نہیں دیا کہ بھائی تو دہرا, تیری کنکری نہیں ہوئی, دوبارہ کر, یہ آپ نے نہیں فرمایا. تو لگتا ہے کوئی گنجائش ہوگی اس میں, بہرحال میں مسائل میں نہیں پڑھتا جو کہ مسائل میں اختلاف ہے, تو یہ اہل فتویٰ کا کام ہے. اس کے بعد 12 تاریخ کو آپ نے اجازت دے دی, جو جانا چاہیں چلے جائیں کنکری مار کے. تو لوگ کنکری مار کے جاتے رہے نکلتے رہے, لیکن زیادہ لوگ آپ کے ساتھ ہی رہے. پھر آپ 12 کو زوال کے بعد تشریف لے گئے, اسی طرح تینوں شیطان کو کنکری مار کر, 2 پر دعا مانگی 1.5 گھنٹہ, تیسرے پر ایسی آ گئی. پھر 13 کی زوال کے بعد آپ نے یہ تینوں کنکریاں اونٹنی پر بیٹھ کر ہی آپ نے رمی فرمائی, اور وہاں سے خیف و بنی کنانہ تشریف لے گئے. زور اثر مغرب عشاء 4 نمازیں آپ نے وہاں پڑھیں. وہاں حضرت عائشہ نے کہا کہ میرا عمرہ رہ گیا تھا, میں نے عمرہ کرنا ہے, تو آپ نے فرمایا تیرا حج ہو گیا. کہ نہیں, میری باقی ساری سوکنوں نے کیا ہے, میرا رہتا ہے, میں نے کرنا ہے. تو ایک مقابلہ تو ہوتا ہی ہے. تو آپ نے حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر آپ کے بھائی کو بلا کر کہا کہ جاؤ اپنی بہن کو مسجد عائشہ, جس کو اب ہم کہتے ہیں تنعیم, ہمارے لیے کتنی سہولت اللہ نے کر دی کہ اب آرام سے وہاں جا کے احرام باندھو اور آ جاؤ عمرہ کرنے کے لیے. حضرت عائشہ کی برکت سے ہمیں یہ دولت مل گئی ہمیشہ کے لیے. تو ان کو بھیجا عمرہ کرا کے, جب آ جاؤ پھر مجھے بتانا. تہجد میں آپ اٹھے بیت اللہ, راستے میں حضرت عائشہ ملی, آ رہی تھیں اپنے بھائی کے ساتھ, جاتے ہی آپ نے نفل نہیں پڑھے, طواف ودا کیا.
طواف ودا کے بعد آپ ملتزم سے اس طرح چمٹ گئے، اس طرح دونوں ہاتھ لگا دیے، اس طرح سینہ ملتزم کے ساتھ اور یہ گال اس طرح، وہ بہت دیر اس طرح کھڑے اللہ سے اپنے رب سے باتیں فرماتے رہے، کچھ دعائیں مانگتے رہے، کیا بات ہوئی وہ اللہ جانے اور اللہ کا نبی جانے۔ اس کے بعد آپ نے فجر کی نماز کے لیے تشریف لائے تو ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کی، یا رسول اللہ میں تو بیمار ہو گئی ہوں، طواف ودا نہیں کر سکتی۔ تو آپ نے کہا کوئی نہیں، جب میں نماز پڑھاؤں گا نا تم اونٹنی پر بیٹھ کر ہمارے نمازیوں کے پیچھے سے طواف کر لینا۔ تو آپ نے وہ فجر کی نماز پڑھائی تو حضرت ام سلمہ کہتی ہیں کہ میں نے سنا آپ فجر کی نماز اس رات اپنے وطور و کتاب مستور فی رق منشور والبیت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور ان عذاب ربک لواقع ما له من دافع یوم تمور السماء مورا وتسیر الجبال سیرا۔ یہ آیت آپ نے پہلی رکعت میں اپنے سورۃ طور پڑھی، دوسری کا وہ نہیں بتایا لیکن پہلی رکعت کا بتایا کہ سورۃ وطور کی تلاوت فرمائی۔ اس کے بعد آپ نے زمزم کا پانی بھروایا۔ کسی نے کہا جی حضرت صفیہ کا تو مینسز آ گیا، کہو یہ تو ہمیں روک دے گی۔ پھر آپ نے کہا اس نے طواف زیارت کر لیا؟ کہا ہاں جی کر لیا۔ کہا کوئی نہیں، طواف ودا چھوڑ دے، کوئی بات۔ پھر اس کے بعد آپ نے سب کو الوداع کیا اور آپ خود مدینہ کے در روانہ ہوئے، اور تقریباً آس پاس 22 ذوالحج کو آپ ذوالحلیفہ پہنچے۔ آپ نے فرمایا آج رات ہم ادھر ہی قیام کریں گے، گھر نہیں جائیں گے۔ ایک بات یاد آ گئی، جس سال آپ نے حج کا اعلان فرمایا اس سال چیچک پھیل گیا، اسمال پاکس ایک بیماری تھی وہ پھیل گئی، بہت سے لوگ حج سے رہ گئے۔ یہ 1.25 لاکھ ٹوٹل صحابہ نہیں، صحابہ اس سے بھی زیادہ ہیں، بہت سے لوگ آ نہیں سکے چیچک کی وجہ سے۔ وہ چیچک قیامت تک کے لیے ایک رحمت بن گیا۔ صحابہ کو ہوا کہ حج سے رہ گئے۔ تو آپ نے کہا رمضان میں عمرہ کرنا میرے ساتھ حج کے برابر ہو گیا۔ یہ اس چیچک کا صلہ ملا، اس بیماری کا صلہ ملا کہ ان کی دل جوئی تھی اور قیامت تک کے لیے ہمارے مزے کروا دیے کہ رمضان عمرۃ فی رمضان تعدل حجۃ معی، رمضان میں عمرہ کرنا میرے ساتھ حج کرنے کے برابر ہے۔ تو ہمارے لیے بھی موج کر دی، اس لیے ماشاءاللہ رمضان میں جو رش ہوتا ہے وہ حج سے کم نہیں ہوتا ہے، بلکہ 27 کی رات کا رش تو حج سے بھی زیادہ ہو جاتا ہے، 6-6 کلومیٹر تک صفیں لگی ہوتی ہیں ماشاءاللہ، اور ایسے 29 کی رات کا بھی یہی حال ہوتا ہے۔ تو ذوالحلیفہ آپ نے رات گزاری اور صبح مدینہ کو چلے تو سامنے احد پہاڑ تھا، تم ھذا جبل یحبنا ونحبہ، کہ یہ وہ پہاڑ ہے جو مجھ سے پیار کرتا ہے اور میں اس سے پیار کرتا ہوں۔ آپ نے کہا جبل احد جنت میں جائے گا، جنت کے دروازے پر ہوگا، اور مدینہ میں انٹر ہونے سے پہلے یہود کی سائٹ کی طرف ایک پہاڑ تھا جبل عیر کا، یہ جہنم کا پہاڑ ہے، احد جنت کا پہاڑ ہے۔ یہ آپ کے حج کا مختصر سا خلاصہ ہے۔ مسائل چھوٹی چھوٹی کتابیں ملتی ہیں، وہ آپ ساتھ رکھیں، وہ ساتھ رکھیں، اور کوئی مسئلہ بنے تو علماء ساتھ ہو تو ان سے پوچھ لیا کریں۔ البتہ یعنی ہر غلطی کی موجود ہے، تلافی موجود ہے، ایک بکرا دے دو، دو دے دو، جو جن کو اللہ نے وسعت دی ہے قربانی کھل کے کرو۔ میرے نبی نے 63 اونٹ ذبح کیے، 63 اونٹ، اور ایک اونٹ میں 7 آدمیوں کا حصہ ہوتا ہے، 7 آدمیوں کا حصہ ہوتا ہے، تو کوئی 450 کے قریب سب آپ نے ایک ہستی نے قربانیاں کیں اور اس کا گوشت تقسیم کیا۔ اس کا مطلب ہے کہ اللہ نے جس کو رزق دیا ہے وہ وہاں خرچ کرے اور لوگوں کو کھلائے، تو اللہ کو بہت انتہائی پسندیدہ ہے۔ تو چند بنیادی چیزیں ہیں، میں آخری بات آپ سے عرض کر رہا ہوں، جو حج کی بنیاد ہیں اس کی تلافی کوئی نہیں ہے۔ کنکریاں آگے پیچھے ہو گئیں بکرا دے دو، بال منڈانے آگے پیچھے ہو گئے بکرا دے دو، ناخن کاٹ لیے بکرا دے دو، خوشبو لگا لی بکرا دے دو، کوئی مسئلہ نہیں۔ لیکن حج کی پہلی بنیاد ہے جو حضرت آدم نے رکھی، وہ ہے توبہ۔ توبہ کر کے نہیں آئے تو ان سارے بکرے وڑ چھڈو، تلافی کوئی نہیں۔ حج کا مقصود توبہ ہے، جس کی بنیاد اماں اور ابا نے رکھی۔ آدم اور حوا عرفات میں بیٹھ کر کہا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا
لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، کہ یا اللہ بس ہمیں معاف کر دے. تو ہر مرد عورت جو عرفات کی وادی میں قدم رکھتا ہے اس کے لیے اللہ کی طرف سے اعلان ہے، میرے بندے توبہ کرنے آنا ہے، حاضری لما مرنا ہمیں توبہ کرنا ہے. اور اللہ کیا کہہ رہا ہے اس دن؟ فرشتوں سے کہتا ہے، میرے دیکھ لو میرے فرشتوں، آج میرے بندے آئے ہیں، آج میرے بندے اور بندیاں آ رہے ہیں. اللہ کہتا ہے آج اتنے گناہ لے کے آؤ جتنے بارش کے قطرے، اتنے گناہ لے کے آؤ جتنے درختوں کے پتے، اتنے گناہ لے کے آؤ جتنے ریت کے ذرے، اتنے گناہ لے کے آؤ جتنے جب سے ٹائم شروع ہوا ہے اس میں پیدا ہونے والے دن اور رات، اتنے لے کر آؤ اور یہاں بیٹھ کر مجھ سے کہو توبہ تو میں سارے معاف کر کے تمہیں واپس بھیجوں، ایک بھی تمہارے ذمہ نہیں چھوڑوں. تو آپ سب بھائی بہنوں سے تو گزارش ہے کہ ہم توبہ کرنے جائیں. توبہ کا مطلب ہے واپس آ جانا، لفظی مطلب ہے واپس آ جانا. یا اللہ پہلے اور راہوں پر تھے، اب تیری راہوں پہ واپس آ گئے. اور پھر اگر کبھی ٹوٹ بھی جائے انسان جو ہے تو ڈرنے گھبرانے کی بات نہیں ہے، دوبارہ کر لیں گے، چونکہ معاملہ اللہ کی ذات سے ہے، کوئی پاکستان سے کے بادشاہ سے تو نہیں، یا ہندوستان کے، یا ایران کے، امریکہ کے، عرب سے، عجب کے بادشاہ نہیں. مطلب ہے کہ انسانوں سے معاملہ نہیں، اللہ سے معاملہ. اور اللہ کو نہ میرے گناہوں کا اثر پڑتا، نہ میری نیکی کا اثر پڑتا. میں معاف کرنے میں دیر کیوں کرتا ہوں کہ میرے اوپر سکھیرا صاحب نے جو زیادتی کی اس کا میرے اوپر اثر ہے. جب تک وہ اثر باقی، میرا معاف کرنے کو دل نہیں کرتا. اور میرا اللہ کیا کہتا ہے؟ لن تبلغوا نفعی فتنفعونی ولن تبلغوا ضری فتضرونی. میرے بندو، تم مجھے نفع دینا چاہو تو تم اس قابل نہیں ہو، نقصان پہنچانا چاہو تو اس قابل نہیں ہو. تم سارے نیک ہو جاؤ تو مجھے فرق نہیں پڑتا، تم سارے بدماش ہو جاؤ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. لہذا سب سے سوکھا کام ہے اللہ کو منانا، سب سے آسان کام ہے اللہ کو منانا. کائنات میں سب سے آسان ترین اللہ کو منانا ہے. سارے رشتے منانے اوکھے ہیں، اللہ کو منانا ایک سیکنڈ کی بات. دل میں نیت پکی ہو اور زبان یا اللہ آئندہ نہیں کروں گا، معاف کر دوں، میرے رب کی قسم اتنے گناہ ہوں کہ زمین سے لے کر آسمان کی چھت تک پہنچے ہوں، تو اللہ کہتا جاؤ معاف کر دے، جاؤ معاف کر دے. وہ پوچھتا بھی نہیں، مڑتا نہیں کریں گا. ہم تو پکا کرتے ہیں ہاں بھائی آئندہ تو نہیں کرو گے، وہ پوچھتا بھی نہیں. ہاں بھائی اگر ہوں کی صلاح ہے، اگاں کی صلاح ہے، کرنے ان کے نہیں کرنے، یہ نہیں کرنے، اچھا جا تا معاف کیتا. یا اللہ معافی مل سکتی؟ کہا یہ کیوں کہتے ہو مل سکتی؟ جاؤ میں نے کر دیا، کر دیا. اور دروازے پہ جا کے ٹوٹ گئی توبہ، یہاں سے وہاں 15 فٹ کے فاصلے پر، تو اب کیا ہوگا؟ کہا پھر کر لینا، میں پھر معاف کر دوں. گھر جاتے جاتے پھر ٹوٹ گئی، پھر کیا کروں؟ کہا پھر کرنا، میں پھر معاف کر دوں. اگر میں روز توڑوں تو پھر کیا کروں؟ کہا پھر کرنا، میں پھر معاف کر دوں. کہا میرے نبی نے کہا دن میں 70 دفعہ توبہ ٹوٹے اور تم 70 دفعہ کرو تو اللہ 70 دفعہ تمہیں معاف کرے گا، اور ایک دفعہ بھی برا نہیں منائے گا. کرو صحیح. یہ شیطان چکر دے گا کہ ایسی توبہ دا کی فائدہ، اتھے کرو اتھے توڑ دیو، بڑا فائدہ ہے. کیا پتہ درمیانی وقفے میں اللہ بلا لے اور پاک صاحب پہنچ جاؤ. میں گیا نواب شاہ، چلا تھا میرا، تو وہاں ایک گھر میں ہم نے وہاں کے وڈیرے کٹھے کیے. انہوں نے بتایا یہ ایک وڈیرا آیا ہوا ہے، بڑا ظالم اور بہت جابر اور پتہ نہیں کیا کیا، تو بڑی بڑی مونچھیں. بیان میں وہ بیٹھا رو رہا تھا، میں نے توبہ کروائی، میں بیان میں کرواتا ہوں. اس نے زور سے کہا یا اللہ میری توبہ، یا اللہ میری توبہ، یا اللہ میری توبہ. ڈیرے میں جا کر کہا سائیں اساں توبہ کر لئیے، اور شام کو مر گیا. ساری زندگی گزری کس کام میں، اور موت آئی توبہ کر کے سب معاف. تو وہ بڑا زبردست اللہ نے دروازہ رکھا ہے، نہ عدد کی قید ہے نہ عمر کی قید ہے. ہاں بھائی 60 سال عمر ہو گئی اب توبہ قبول نہیں، ہاں بھائی 1000 دفعہ ٹوٹ گئی اب قبول نہیں، کہتا 1 کروڑ دفعہ توڑ پر کر صحیح معاف، 100 سال کی عمر میں کر صحیح معاف. نہ نظر آئے نہ دکھائی دے، نہ ٹورا جائے نہ اٹھا جائے، لوگ کہیں ہن تیری توبہ دا کی فائدہ، انا ہو گیا ٹوریا جاندہ نے ہن پیا کرے نہ توبہ.
میرا لگا آ جا ان کی نہ سنا تو سب دیوانے مجھے جانتے نہیں, آ جانا تیرے اس حال میں بھی معاف کروں گا. نہ کہیں جہاں میں اماں ملی, جو اماں ملی تو کہاں ملی, میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز. بھائیو بہنوں توبہ ضرور کر, اللہ بڑا کریم بڑا کریم, اس کے معاف کرنے کی کوئی حد نہیں ہے, کوئی حد نہیں ہے. ہمارے گناہوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے. ہاں باغی نہ بنے, گناہ گار اور چیز ہے, مجرم اور ہے, باغی اور ہے. باغی ہے کی وجہ شراب پیتا کی ہے, زنا کیتا تھا کی ہو, سارے کر دے پر میں کیتا تھا کی ہوا, یہ باغی ہے. باغی کا قانون اور ہے اور ملزم کا قانون اور. جی غلطی ہو گئی کر بیٹھے ہیں جی ہو گئی, یہ اور ہے. میں کیتا کی ہو گیا, یہ اور ہے. اللہ کا یہ قانون بھی نہیں کہ شمر اور حسین کو ایک کرسی پہ بٹھا دے. کربلا میں سر کٹانے والے اور ایمان کے سودے کرنے والے اگر ایک ہی جگہ پر بیٹھ جائیں تو پھر تو ساری شریعت کو آگ لگا دو. تو ایک میرے رب کا نظام بھی تو ہے, اگر رات کو ناچنے والی اور رات کو رونے والی کو اس نے ایک کر دینا ہے تو اتنی بڑی شریعت کیوں اتاری. حسین اور ابن زیاد کو ایک ہی تخت پہ بٹھانا ہے تو اتنی بڑی کربلائیں کیوں قائم کی. تو یہ تصور بڑا غلط ہے. اللہ بڑا غفور الرحیم ہے, آپ پہ معاف کرے گا. ایویں مولوی ڈرائی جاندے ہیں, اللہ بڑا غفور الرحیم ہے, آپ پہ معاف کرے گا. آپ پہ تمہاری دکانیں تو کھولتا نہیں, تمہاری فیکٹریاں تو آپ پہ چلتی نہیں, وہاں تو سر پہ بیٹھے ہوئے. تو جنت بھی ایک میرے رب کا نظام ہے, اس کی رضا بھی میرے رب کا ایک نظام ہے. ایک اس کی رحمت ہے جس کو چاہے معاف کرے, ایک اس کا قانون ہے جس نے کھرے کھوٹے کو الگ کرنا ہے. تو ایک عرفات کا سب سے دیکھو, میرے نبی نے کوئی نفل نہیں پڑھے, کوئی تلاوت نہیں کی, بس دعائیں مانگتے رہے, دو نمازیں کٹھی پڑھ کے دو دو رکعت. تو عرفات کے سب سے بڑے عمل, کوئی مسنون چیز نہیں, اتنے واری اے پڑھو, اتنے واری اے پڑھو, اتنے سو واری اے پڑھو. تمہارے ندامت کے آنسو ہیں اور تمہاری ٹھنڈی آہیں ہیں, یہی عرفات کا عمل ہے. کہ یا اللہ بس جاندی کر, معاف کر, آ گیا ہے, مہربانی کر, بس کر, معافی دے دے, یہ عرفات کا عمل ہے. منا کا عمل ہے جو ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام نے بنیاد رکھی باب, وہ ہے جذبات کی قربانی. اللہ پر جان مال قربان کر دینا, مال کے غلام نہ بننا, جان کے غلام نہ بننا, اللہ کے غلام بننا. جان مانگی جان دے دی, اولاد مانگی اولاد دے دی. دو دفعہ فرشتے روئے ہیں, آسمان کے فرشتے دو دفعہ روئے ہیں, ایک حدیث میں میں نے پڑھا. ایک دفعہ جب ہمارے نبی کو پتھر پڑے طائف میں, یہ واقعہ پہلے بتا دیتا ہوں, دوسرا بعد, پہلا واقعہ بعد میں بتاتا ہوں. جب ہمارے نبی کو پتھر پڑے, ابھی میں عمر پہلی دفعہ مجھے وہ ویزا وزٹ ویزا ملا تو میں طائف گیا اور وہ جگہ دیکھی جہاں ہمارے نبی کو پتھر پڑے, پھر آپ بے ہوش ہو کے گرے, پھر آپ کو اٹھا کے ایک جگہ آپ کے غلام حضرت زید نے ڈالا. وہ سارا میں نے جگہ جا کے آنکھوں دیکھا, حال جیسے کہتے ہیں اوپر ایک چھت پہ چڑھ گیا ایک جگہ, اور میں ساری وادی دیکھتا رہا جہاں آپ کو پتھر پڑے تھے. تو آپ کے بے ہوش ہونے پر آسمان کے فرشتے روئے تھے, اور پہلی دفعہ روئے تھے جب منا کی وادی میں 6-7 سال 8 سال کا بچہ اسماعیل اور سامنے 94 سال کا بوڑھا باپ ابراہیم, چھری دبائی ہوئی ہے, چھپائی ہوئی ہے, اور بیٹا باپ کو دیکھ کے خوش ہو رہا ہے. پہلی دفعہ اپنے ہوش میں باپ کو دیکھ رہے ہیں. پہلے ایک دفعہ آئے ہیں ابراہیم تو اس وقت آپ بالکل چھوٹے تھے, تو آج پہلی دفعہ ہوش میں باپ کو دیکھ رہے ہیں. وہ پتہ نہیں کیا کیا جذبات سے دیکھ رہے ہیں, اور اوپر سے ابا کی طرف سے ایک دم فرمان آتا ہے, بیٹا تیرے ذبح کا حکم ہو چکا ہے, کیا کہتے ہو؟ اب تو وہ پہاڑی پورا ہٹا دیا سعودی گورنمنٹ نے, ورنہ وہ جہاں وہ گھر وہ منا کے طرف منہ کرو بیت اللہ مکہ میں کھڑے ہو کر, تو لیفٹ وہ پہاڑ تھا, اس کے اندر ایک گھاٹی تھی. تو میں قربان جاؤں, حضرت ہاجرہ نے بچے کو اس طرح تیار کر دیا تھا کہ یا ابا تفعل, ابا جی جلدی کرو, دیر کیوں کرتے ہو, دیر کیوں کرتے ہو, یا ابا تفعل.
واو نہیں، فا نہیں، ثم نہیں، قرآن حرفوں سے اشارے کرتا ہے، حرف گرا کے معنی بتاتا ہے، حرف بڑھا کے معنی بتاتا ہے، یا ایک حرف گرا کے اللہ نے معنی بتایا ہے، یا اب تفعل الف کو گرایا ہوا ہے، الف گرا کے اسماعیل کے ایمان کا، جذبے کا، خوشی کا اظہار ہو. ابا جی جلدی کرو، پھر آپ دیر کیوں کر رہے ہیں؟ تو ابراہیم علیہ السلام حیران ہو گئے، وہ سمجھے کہ شاید اس کو پتہ نہیں میں کیا کہہ رہا ہوں. پھر فرمایا پتہ بھی ہے میں کیا کہہ رہا ہوں. عجیب پتہ، آپ نے گھاٹے کا سودا نہیں بتایا، نفع کا بتایا. آپ کے بدلے میں اللہ ملے گا، اللہ آپ سے بہتر ہے، دنیا کے بدلے میں جنت ملے گی، جنت دنیا سے بہتر ہے. پھر معصوم ذہن سوچ میں پڑ گیا، کہنے لگا ہاں ایک بات ہے، میری ماں کو ضرور دکھ ہوگا، کیونکہ میں تو اس کا اکیلا اکیلا ہوں. تو اپنا کرتا اتارا، کہا ابا جی یہ کرتا میری اماں کو دے دینا، میں جب یاد آؤں گا میرا کرتا دیکھ لیا کرے گی، اس کو تسلی ہو جائے گی، اور آپ اپنے کرتے میں مجھے کفن دے کے ادھر ہی دفن کر دینا، ادھر نہ لے جانا، میری ماں شاید مجھے دیکھ کے بہت دکھی ہو، کٹا ہوا سر کوئی سوکھا کام. ابا جی مجھے الٹا لٹانا، سیدھا نہ لٹانا. وطلہ للجبین، کہیں آپ کی نظر میرے اوپر پڑے اور آپ کا ہاتھ نہ کانپ جائے. اب باپ ہو، او میرے بھائی، 94 سال کا بوڑھا تو مرغی نہیں ذبح کر سکتا، بچہ ذبح کرنے کا حکم آ چکا. جب انہوں نے گھٹنے پہ، ان کی کمر پہ ٹکایا نا، اور سر کے بال پکڑ کر یوں سر اوپر اٹھایا، اور چھری ہاتھ میں، ایک ہاتھ میں سر کے بال، ایک ہاتھ میں چھری، اور یوں آسمان کو دیکھا، اور بچہ نیچے لیٹا پڑا ہے اور چھری یہاں آ چکی ہے، ہاتھ یہاں ہے، تو یوں دیکھا کہ اے اللہ مجھ سے ناراض ہو گئے ہو کہ اسماعیل کی محبت نے میرے دل میں زیادہ جگہ پکڑ لی ہے. ایسی بات نہیں میرے اللہ، میرے دل میں تو ہی تو ہے، اگر میرا کوئی امتحان ہے تو مجھے پاس کر دے بس. اس پر ساتوں آسمان کے فرشتوں میں چیخو پکار مچ، چلا دی چھری، آسمان سے حکم آ گیا نہیں چل سکتی، سٹاپ، فل سٹاپ. دوسری بنیاد ہے کہ ہر حاجی سیکھ کر آئے کہ یا اللہ تیرے اوپر کس طرح سب کچھ لگانا ہے، بچانا نہیں لگانا ہے. جھگی پھوک تماشا ویک، لگانے کا مزہ بہت اعلیٰ ہے بچانے سے. اور ایک ہے مال لگانا، وہ تو بڑے سخی موجود ہے. ایک ہے جذبات قربان کرنا، جو باپ بیٹے نے کیے، جذبات کی قربانی، احساسات کو کچل دینا، یہ کروڑوں روپے خرچ کرنے سے زیادہ مشکل سخاوت، بہت بڑی سخاوت ہے اپنے احساسات اور جذبات کو اللہ پہ قربان کر دینا. عمر بن عبدالعزیز، ان کی بیگم کی ایک باندھی تھی، اس سے وہ بہت پیار کرتے تھے، اور اپنی بیگم سے کہتے مجھے یہ ہدیہ کر دو، باندھی بغیر نکاح کے جائز ہے. وہ بیگم کہتی میں نے نہیں کرنی. جب وہ خلیفہ بنے تو ان کی بیگم نے اس باندھی کو تیار کیا، دلہن بنایا، اور حضرت عمر کی خدمت میں پیش کیا کہ پہلے میں آپ کو انکار کرتی تھی، آج آپ کو میں گفٹ کرتی ہوں. تو عمر بن عبدالعزیز اس کو دیکھ کر کہنے لگے تو کون ہے؟ فلاں ہوں. کہاں سے آئی؟ کہا میں موصل سے لائی. تیرا مالک کون تھا؟ فلاں تھا. زبردستی لایا گیا تجھے؟ کہا زبردستی لایا گیا. حکم دیا اس کو اس کے مالک کے پاس واپس بھیج دیا جائے. وہ کہنے لگی این وجدو کا یا امیر المومنین، امیر المومنین وہ آپ کا عشق کہاں گیا جو میرے ساتھ تھا؟ کہا وہ اس وقت پہلے سے دگنا ہے، لیکن تجھے اللہ کے حکم پہ قربان کرتا کہ اب میں عدل کی کرسی پر بیٹھا ہوں، اب میں نے عدل کو زندہ کرنا ہے، جذبے کو نہیں. یہ دوسری چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی دے دے، آپ کو بھی دے دے، ہماری مسرات کو بھی دے دے، کہ اللہ اس کے رسول کی رضا کے سامنے اپنے جذبات کو کچلنا.
تیسری چیز جو ہمیں ملی وہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دعوت کی ذمہ داری ملی، تبلیغ کی ذمہ داری ملی، جو آپ نے منا میں 2 دن 10 اور 11 کو کہا فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبُ، میرا پیغام آنا تمہارے ذمہ ہے. تبلیغ کا یہ مبارک کام جو اس وقت 6 براعظم میں ہو رہا ہے. ابھی ہم انگلینڈ اور ترکی کا سفر کر کے میں واپس آیا ہوں. ابھی تو ہڈیوں سے وہ تھکاوٹ ہی نہیں نکلی کہ آپ بھائیوں کی زیارت اللہ نے مقدر فرما دی. تو یہ تبلیغ کا مبارک کام جو اس وقت 6 براعظم میں پھیل چکا ہے اور اللہ کے فضل و کرم سے ہر قسم کی فرقہ واریت سے پاک ہے، آپس کی نفرتوں سے پاک ہے. یہ محنت ہمیں میدان منا میں اللہ کے نبی نے سپرد فرمائی کہ میرا پیغام آگے پہنچانا تمہارے ذمے ہے. فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبُ، میرا پیغام آگے پہنچانا تمہارے ذمے ہے. تو وہاں جانے والا ہر مرد عورت وہ اس بات کا مکلف بن جاتا ہے کہ اب اللہ کے پیغام کو دنیا میں پہنچانا ہمارے ذمے ہے. دنیا میں کوئی 7 ارب انسان ہیں اور ان تک پیغام پہنچانے کے لیے اس 1.5 ارب امت کو چنا گیا ہے کہ ہم اللہ کے پیغام کو دنیا کے آخری کنارے تک پہنچائیں. کہ اب نبی کوئی نہیں آئے گا تو نبوت کی ذمہ داری ہمارے اوپر ڈال دی گئی ہے. لا الہ الا اللہ یہ کلمے کا پہلا حصہ ہے، اس کا تقاضا ہے لا الہ لا الہ لا الہ، یہ ایک حصہ ہے. کسی کے آگے نہ جھکو، الا اللہ صرف اللہ کے آگے جھکو. محمد الرسول اللہ، محمدی بن کے اللہ کو دکھاؤ، محمدی بن کے دکھاؤ. اور لا نبی بعدہ، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں، اس کا تقاضا ہے کہ آپ کے پیغام کو پوری دنیا میں پہنچاؤ. بس یہ اس نبی پاک نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 ہی ذمہ داری ہے کہ ہم اللہ کے اس مبارک اور مقدس پیغام کو دنیا کے آخری کنارے تک پہنچائیں. اگر ہم یہ کرنے والے بن گئے تو انشاءاللہ العزیز اللہ تعالی ہمارے ذریعے سے پتہ نہیں کن لوگوں کو ہدایت نصیب فرما دے گا. یہ چند ایک چیزیں تھیں جو حج کے بارے میں آپ سے عرض کی تھیں. یہ آخری بات ہے، یہ دعوت کی مبارک محنت، یہ تبلیغی جماعت سے منسلک نہیں. نہ میں آپ کو تبلیغی جماعت کے لیے تیار کر رہا ہوں، آپ کی ذمہ داری کے لیے تیار کر رہا ہوں کہ دین پہ چلنا ہمارے ذمے ہے کلمے کی وجہ سے، اور دین کی بات آگے پہنچانا ہمارے ذمے ہے ختم نبوت کی وجہ سے. ہمارے نبی کے بعد کوئی نبی نہیں ہے، تو آپ کا پیغام دنیا تک پہنچانا ہمارے ذمے ہے. 89 میں ایک جماعت پیدل چل رہی تھی فرانس میں، تو 4 لڑکیاں آ گئیں اور گاڑی کھڑی کی، ان کو نکال کے پیسے دیے کہ آپ پیدل کیوں چل رہے ہیں، یہ پیسے لیں اور بس پہ سوار ہو جائیں. وہ کہنے ہمارے پاس پیسے ہیں، تو پیدل کیوں چل رہے ہو؟ وہ انہوں نے ان کو بات سمجھائی کہ ہم اس لیے پیدل چل رہے ہیں کہ اللہ پوری دنیا کے انسانوں کو ہدایت دیتے. وہ لڑکیاں کہنے لگی اچھا اب ہمیں سمجھ میں آیا آپ کون ہیں، ہمیں پتہ چل گیا آپ کون ہیں. انہوں نے پوچھا کون ہیں ہم؟ کہا آپ نبی ہیں، آپ سارے نبی ہیں. انہوں نے کہا تمہیں کیسے پتہ چلا ہم نبی ہیں؟ کہا ہماری بھی دینی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ یہ کام کرنے والے نبی ہوتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ہم نبی نہیں ہیں، البتہ ہم اس نبی کی امت ہیں جو ہمارے ذمے یہ کام لگا گیا تھا کہ میرے بعد میرا پیغام آگے پہنچانا تمہارے ذمے ہے. تو ان 4 بچیوں نے کلمہ پڑھ لیا، مسلمان ہو گئیں. یہ پھر پیدل چل پڑے، تھوڑی دیر کے بعد وہ پھر واپس آ گئیں، وہ گاڑی پر تھے. تو انہوں نے گاڑی کھڑی کی، ڈگی کھولی، وہ فروٹ تھے. کہیں ہم آپ کے لیے گفٹ لائی ہیں. انہوں نے کہا نہیں، ہم تو پیدل چل رہے ہیں، ہم کہاں سے اٹھائیں گے. تھوڑا انہوں نے سب نے لے لیا. پھر کہنے لگے، وہ پوچھ لیں گے آپ کا اگلا پڑاؤ، آپ کا ڈیسٹینیشن کون سا ہے؟ انہوں نے بتایا کہ ہم فلاں جگہ ہیں، اتوار کو فلاں جگہ. تو اتوار کو وہ اپنے ساتھ 8 لڑکیوں کو لے کر آئیں اور ان کو کلمہ پڑھایا. یہ صرف پیدل چلنے پر اتنے لوگوں کو ہدایت مل گئی، بات کرنے کا اثر کتنا ہوگا. ایسی میں رائمنڈ پڑھتا تھا، 1978 کی بات ہے، ایک فرانس سے پادری آئے پیرس سے، کچھ 6.25 فٹ ان کا قد، دبلے پتلے، 80+ اس وقت تھے جب وہ رائمنڈ آئے تھے، مسلمان ہوئے آخری عمر میں. تو ان کے قصے کا پتہ چلا
کہ انہوں نے فرمایا کہ میں 30 سال سے قرآن پڑھ رہا تھا اور مجھے اس بات کا یقین ہو گیا تھا کہ دین اسلام سچا دین ہے، لیکن مجھے کوئی مسلمان اس کے مطابق نظر ہی نہیں آتا تھا، تو پھر میں شک میں رہتا تھا کہ قرآن سچا کہ مسلمان سچے۔ تو تیونس سے 1 عربوں کی جماعت گئی وہاں، اس جماعت کو انہوں نے دیکھا، انہوں نے ان کو اپنے گرجے میں ٹھہرایا، تو 24 گھنٹے ان کو دیکھا، تو اس کے بعد کہنے لگے کہ 30 سال کے بعد میں نے کچھ قرآن کی جھلک تم میں دیکھی ہے۔ انہوں نے کلمہ پڑھا اور مسلمان ہوئے۔ اللہم لک الحمد کما انت اہلہ، فصلی علی محمد کما انت اہلہ، وفعل بنا ما انت اہلہ، انک اہل التقوی و اہل المغفرہ۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ یا اللہ، ہم تو تیرے حقیر ذلیل بندے ہیں، یا اللہ تو نے اپنے فضل سے بلاوا بھیجا، ہم تیرے شکر گزار ہیں، تیری مہربانی ہے، ہم تو میرے مولا اسے بلاتے ہیں جو ہمارے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے، ہمارے ساتھ بھلا کرتا ہے، ہم اسے اپنے گھر بلاتے ہیں۔ تو بھی میرے مولا عجب شہنشاہ ہے، تو انہیں بلاتا ہے جو ساری زندگی سارا سال تیری عداوت پہ رہے، تیری نافرمانی پہ رہے، کھلم کھلا بھی تیری نافرمانیاں کیں، چھپ کر بھی کیں، خلوت میں بھی ہم میرے مولا بددیانت رہے، جلوت میں بھی بددیانت رہے، لیکن قربان جاؤں میرے آقا تیری سخاوت پر، تیرے رحم پر، تیری فیاضی پر، کہ ہماری زندگی بھر کی غفلتیں تیرے سامنے، ہمارے رات کے دن کے گناہ تیرے سامنے، سارا سال کی غفلت تیرے سامنے، اس کے باوجود تو ہمیں بلاوا بھیجتا ہے۔ تیری عزت کی قسم، نہ ہم پیسے کے زور پہ جا رہے ہیں، نہ پاسپورٹ اور ویزے کے زور پہ جا رہے ہیں، نہ سعودی گورنمنٹ کے بلانے پر جا رہے ہیں، نہ پاکستانی گورنمنٹ کے بھیجنے پر جا رہے ہیں، تیری عزت و جلال کی قسم، تیرے بلاوے پہ جا رہے ہیں میرے اللہ، اور ہم تیرا کیسے شکر ادا کریں، یا ہم تیری کیسے تعریف کریں میرے مولا، سمجھ سے نہیں آتا۔ ہمارا تو بچہ نافرمان ہو تو ہم گھر سے نکال دیتے ہیں، میرے مولا بھائی سگا دودھ پیتا، بہنیں ان سے لڑائی ہو جائے تو ہم انہیں اپنے گھر میں بلانا چھوڑ دیتے ہیں، انہیں اپنی خوشیوں میں بلانا چھوڑ دیتے ہیں، انہیں اپنی غمیوں میں بلانا چھوڑ دیتے ہیں، ان کے گھروں میں جانا چھوڑ دیتے ہیں۔ اے میرے رب، تو بھی کیسا سخی بادشاہ ہے، سب کچھ ہمارا دیکھتا ہے، پھر ہمیں بلاتا میرے مالک، اب تیرے بڑے شکر گزار، تیری بڑی مہربانی میرے مالک، تیرا بڑا احسان ہے میرے آقا، عجب تیری شہنشاہی ہے، عجب تیری سخاوت ہے، عجب تیری عطا ہے میرے مالک، تو نکموں کو بھی اپنے در بلائے، نافرمانوں کو بھی اجازت دے دے آنے کی، خود بلائے۔ یا اللہ، جس سے لڑائی ہوتی ہے اس کے لیے تو ہم واسطے تلاش کرتے ہیں صلح کرنے کے لیے، اور میرے مولا قربان جاؤں تیرے نافرمان اور بغیر وسیلوں کے تو خود ہی کہتا ہے آ جاؤ مجھے منانے آ جاؤ۔ یا اللہ، کبھی دنیا کے بادشاہ ایسا نہیں کرتے کہ وہ ناراض ہو جائیں تو پھر خود ہمیں بلائیں کہ آؤ ہمیں منانے آؤ، حالانکہ وہ ہمارے جیسے انسان ہیں، آج بادشاہ ہیں کل میت مردار ہیں، ہماری طرح ان کی قبریں بھی مٹ گئیں، مٹا دی جائیں گی میرے مالک، لیکن تو عجب شہنشاہ ہے، تو خود کہتا ہے آؤ مجھے آ کے مناؤ، اور میرے مولا کسی کو منانے جائیں تو باہر کھڑا ہو کے استقبال نہیں کرتا، بلکہ گھنٹوں گلے شکوے سناتا ہے اور ہزاروں قسم کی جلی کٹیں سناتا ہے، پھر ہم اس کے پاؤں بیٹھ بیٹھ منتیں کر کر آخر وہ کہتا ہے اچھا معاف کیا، تو وہ شہنشاہ ہے کہ تیرا فرمان ہے من تقرب الی تلقیتہ من بعید، جو مجھے راضی کرنے آتا ہے میں آگے بڑھ کے اس کا استقبال کرتا ہوں۔ واہ میرے اللہ، میں قربان جاؤں، یہ تو کبھی کسی کو دیکھا ہی نہیں، مائیں ایسا نہیں کرتی، باپ ایسا نہیں کرتے، بھائی ایسا نہیں کرتے، دوست ایسا نہیں کرتے، الٹا منتیں کرواتے ہیں، الٹا کہتے ہیں 1 ہفتے بعد جواب دوں گا، تو ایسا شہنشاہ ہے کہ ساری کائنات تیرے سجدے میں پڑی، ہر فرشتہ تیرے سجدے میں پڑا ہوا ہے، کائنات کا چپا چپا تیری تسبیح پڑھتا ہے، سبح للہ ما فی السماوات والارض، ذرہ ذرہ قطرہ قطرہ تیری تسبیح، تیرے سجدے، تیری بندگیاں، تو ہے ہی بے نیاز، پھر تو کہتا ہے میرا بندہ بندی مجھے منانے آتا ہے تو میں آگے بڑھ کے استقبال کرتا، تو ہمیں پھولوں کے ہار ڈالتا ہے جیسے ہم بڑے مار کے آ رہے ہوں،
ہم تو منہ کالے کر کے آ رہے ہوتے ہیں، اپنی راتوں کو دنوں کو گندا کر کے آ رہے ہوتے ہیں، اور تو آگے بخشش کے ہار لے کے کھڑا ہوتا ہے، معافی کے ہار لے کے کھڑا ہوتا ہے. تیری مہربانی، ہماری ناشکری پر ہمیں مردود نہ کر دینا، بس ہمیں نوکری سے نہ نکال، ہمیں اپنی ان راہوں پہ چلاتے رہنا میرا مولا، ہمیں دھکا نہ دینا، ہمیں دھکا نہ دینا، ہمیں برباد ہم جو جائیں گے اگر تو تیرے در سے نکل گئے تو برباد ہو گئے میرے مولا. ان سب کا اور جتنے بھی حج کو جا رہے ہیں جو پہنچ چکے ہیں، ان کا یہ سفر قبول فرما، ہم سب کا یہ سفر قبول فرما، پوری امت کے ہدایت کا ذریعہ بنا اور ہمارے دیس کے عافیت کا ذریعہ بنا. یار جو حالات بن گئے ہماری سمجھ سے باہر ہیں، ہمارے بس سے باہر ہیں، تیرے بس سے باہر نہیں ہیں. اے مالک مہربانی فرما دے، کرم فرما دے یا اللہ، تو اس کے لیے بھلائی کا فیصلہ فرما دے یا اللہ. ایک آپس کی لڑائیوں نے تباہ کیا، ایک اوپر سے میرے مولا تیرا پانی آیا، ہزاروں کو بے گھر کر دیا، سینکڑوں کی لاشیں بہ گئیں، تیری ناراضگی کی نشانی، معاف کر دے یا اللہ، مہربانی کر دے اس دیس پر، اس دیس پر یا اللہ. ایک عرصے سے برا وقت آیا ہوا ہے، نہ اچھے عوام رہ گئے، عوام ہمارے جیسے یا اللہ تو ہمارے جیسے ہی حکمران ہوں گے، تو مہربانی فرما دے عوام میں بھی دینی شعور پیدا کر دے، حکمرانوں میں بھی پیدا کر دے، اور اپنے پانی کو رحمت بنا، عذاب نہ بنا، اپنے پانی کو رحمت بنا، عذاب نہ بنا میرے مالک. بس کر دے، معاف کر دے، بس کر دے، معاف کر دے، بس کر دے، معاف کر دے. اے میرے مالک ہم تیری منت رحمت کے طلبگار ہیں، تیرے فضل کے طلبگار ہیں، تیری رحمت کے طلبگار ہیں، تیرے فضل کے طلبگار ہیں. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار.